अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सुबह की सोच और मेरे साथ है गजल अशरफ और मेरे साथ हैं हसनैन लियाकत। अस्सलाम ये वालेकुम। किधर हो गया? अस्सलाम, मैं यूं करती तो आपको टच हो जाता। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू सुबह की सोच। आज जुम्मा मुबारक है आप सबको। हसनैन, आपको भी जुम्मा मुबारक। और आज के दिन आपने अपनी खुसूसी दुआओं में हमें भी याद रखना है और उन तमाम लोगों को याद रखना है जो इस वक्त जंग की कैफियत में है, जंग ज़दा हालत में है, उनको आपने नहीं भूलना और अच्छे आज आपने काम भी करने हैं। ऐसे ही है? बिल्कुल ऐसे ही है। और आप इससे पहले कि मुझे कहें कि आज की टॉकिंग स्टोरीज के हवाले से बात की जाए तो आज स्टोरीज तो बहुत सारी थी, लेकिन मैंने कहा कि आज मनमोहन सिंह के हवाले से बात की जाए। चकवाल से उनका ताल्लुक था, चकवाल में वो पैदा हुए, ताल्लुक तो उनका इंडिया से था। चकवाल में पैदा होने वाले मनमोहन सिंह जो कि 2 बार भारतीय प्राइम मिनिस्टर रहे, कांग्रेस से इनका ताल्लुक था, इकोनॉमिस्ट से बहुत अच्छे। और जब उनका दौर था तो इतनी ज़्यादा रंजिशें नहीं थी पाकिस्तान और भारत के दरमियान, और एक अच्छे प्राइम मिनिस्टर थे इंडिया के भी। इन्हीं के दौर में आईटी ने बहुत ज़्यादा तरक्की की, इंडिया ने जो इकोनॉमी में तरक्की की वो इन्हीं के दौर में की। वो इंतकाल कर गए और उनकी फैमिली के साथ जितने भी लोग हैं उनके साथ हमारा इज़हार ताज़ियत। एग्जैक्टली। और पहले वो इकोनॉमिस्ट, फिर उसके बाद पॉलिटिशियन, फिर इस तरह से जिस तरह से उन्होंने टर्न किया, फिर जैसे हसनैन ने आपको बताया कि आईटी में उनकी बहुत ज़्यादा खिदमात हैं, लेकिन सबको एक ना एक दिन जाना ही होता है। हम यही दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनकी रूह को बख्शे और उनके लिए जो है हम दुआ ही कर सकते हैं। आज हमारे पास जी बहुत सी अच्छी स्टोरीज भी हैं। बिल्कुल, हाँ जी, सोशल स्टोरीज। हाँ जी, सोशल स्टोरीज भी हमारे पास बहुत ज़्यादा हैं। अगर हम स्टार्ट करें तो सबसे पहले आपको खुशखबरी देंगे कि पाकिस्तान में स्टारलिंक इंटरनेट की मुमकिना आमद होने वाली है, क्योंकि अमेरिका के साबिक सिफारतकार रिचर्ड ग्रेनल ने एलॉन मस्क से पाकिस्तान में स्टारलिंक इंटरनेट सर्विस फराहम करने की दरख्वास्त भी की है। उनके ट्वीट ने 2.7 मिलियन से ज़्यादा व्यूज़ भी हासिल कर लिए हैं, जिससे इस मामले पर तवज्जो मजीद बढ़ गई है। पाकिस्तान की वज़ीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी शीजा फातिमा ने तस्दीक की है कि स्टारलिंक ने पाकिस्तान में काम करने के लिए लाइसेंस की दरख्वास्त दी है, लेकिन कंपनी की रजिस्ट्रेशन होने की वजह से ये अमल ताखीर का शिकार है। अगर इस दरख्वास्त को मंजूरी मिल गई तो पाकिस्तान में इंटरनेट की फराहमी में इनकलाब भी आ सकता है। बिल्कुल ऐसे ही है। और फिर हमारी गवर्नमेंट सोचेगी कि कोई और वीपीएन लगाना चाहिए, कुछ और फायरवॉल लगानी चाहिए। सो एक तो आपने कल अफ्रीका 2 की बताई थी कि वो केबल बिछाई जा रही है। दूसरा एलन मस्क की जानिब से आ गया कि अब उनकी कंपनी स्टारलिंक पाकिस्तान में इंटरनेट फराहम करेगी। और दूसरा ये कि रिचर्ड ने उनसे दरख्वास्त की है। रिचर्ड का भी आपको पता है इस वक्त कितना तस्करा चल रहा है। उन्होंने तो कहा कि खान साहब को रिहा करो। पहले तो हमने कहा कि उनकी शायद ट्वीट उनके अकाउंट से नहीं है, लेकिन फिर उन्होंने बरमला एक इंटरव्यू में कहा। सो अमेरिका का जो इन्फ्लुएंस है वो बढ़ता चला जा रहा है। पहले हम कह रहे थे कि हमने अमेरिका से हकीकी आज़ादी लेनी है, अब हम कह रहे हैं कि नहीं, अमेरिका का इन्फ्लुएंस बढ़ना चाहिए ताकि खान साहब वापस आए। ये लोगों का कहना है, मेरा नहीं कहना। बस ये है कि इससे ग्लोबल कनेक्टिविटी भी बढ़ेगी, ये इंपॉर्टेंट है अगर इसको दूसरे तनाजुर में देखें। एग्जैक्टली जी। अब आगे बढ़ते हुए जुमे का दिन है। आज कुछ इस्लामी स्टोरीज भी आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा कुरानी नुस्खे की। इसके हवाले से बात होती है कि दुनिया के कितने बड़े नुस्खे हैं। पाकिस्तान में भी बहुत सारे लोगों ने इस तरह के नुस्खे बनाए और दुनिया में भी इस तरह के नुस्खे बनाए। किसी ने इसको सोने से लिखा, किसी ने किस तरह से लिखा, लेकिन पाकिस्तान में पंजाब की नसीम अख्तर हैं। ये खातून बहुत ही इन्होंने कमाल किया है। इन्होंने 32 साल की अनथक मेहनत और लगन से कुरान पाक के मुकम्मल नुस्खे को अपने हाथ से सिलाई करके लिखा है और ये एक अनोखा कारनामा है। इनकी इस मोटिवेशन स्टोरी के हवाले से बताऊं तो ये कारनामा ना सिर्फ उनकी फ़नी महारत का सबूत है, बल्कि उनकी दीन से मोहब्बत और कुरान की ताज़ीम की एक मुनफरिद मिसाल भी है। नसीम अख्तर की ये काविश दुनिया भर के मुसलमानों के लिए एक मोटिवेशन है कि वो अपने दीन और सकावत के लिए कुछ खास करने की कोशिश कर रहे हैं। जी, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस ऑन दिस आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट। और हमारी दुआ है कि आपने ये जो कारनामा सर अंजाम दिया, इससे बहुत से लोगों को फ़ायदा हो। जो लोग इसको रीड करेंगे उनके लिए जो है ये बहुत अच्छा ज़रिया भी बन सकता है। अभी आपने इस कुरान पाक के हवाले से बात की कि नुस्खा तैयार किया गया है, तो एक और भी स्टोरी मेरे पास कुरान पाक से रिलेटेड ही है। जी हाँ, क्योंकि 72 साला यानी कि 72 साला फ़लस्तीनी खातून का कुरान पाक उन्होंने हिफ्ज़ कर लिया है। 72 साला फ़लस्तीनी खातून हलीमा अली ने तमाम मुश्किलात के बावजूद मुकम्मल कुरान पाक को हिफ्ज़ करके दुनिया भर के मुसलमानों को हैरत में डाल दिया है। हलीमा की ज़िंदगी फ़लस्तीनी सरज़मीन पर चैलेंजेस में गुजरी, जहाँ रोज़मर्रा की ज़िंदगी ही एक इम्तिहान बन जाती है, लेकिन उनकी मुस्तकिल मिजाजी और ईमान ने उन्हें इस बुलंद मकसद के हुसूल के लिए हौसला दिया। हलीमा अली की ये कामयाबी इस बात की भी याद दहानी कराती है कि कामयाबी की कोई कैद नहीं होती और रूहानी तरक्की के लिए कभी देर नहीं होती है। मतलब इतनी चैलेंजिंग सिचुएशन, इतना चैलेंजिंग माहौल के बीच में भी आपने कुरान पाक को हिफ्ज़ किया है। आउटस्टैंडिंग, कांग्रेचुलेशंस टू यू।
बिल्कुल ऐसी है, और ये मेरा ख्याल है कि बहुत सारे लोगों के लिए Exactly. मोटिवेशन है। जिस तरह कल हाँ. यहाँ पे आए थे ना, शवेज आए थे, उन्होंने अपनी Exactly. स्टोरी के हवाले से हमें बताया था, तो मुश्किलात आपके इर्द गिर्द में होती हैं, लेकिन जितनी मुश्किलात जिस तरह गजल ने बताया, हाँ. फ़लस्तीन में शायद इस वक्त दुनिया के किसी कोने में नहीं है। एक तरफ से बमबारी होती है, दूसरी तरफ से आपके खानदान जाते हैं, तीसरी तरफ से आपके एहलो एयाल, बीवी बच्चे सब इसका शिकार होते हैं, लेकिन उन्होंने इस उम्र में भी एक अज़म किया था कि कुरान पाक उन्होंने हिफ्ज़ करना है, और 72 साल की उम्र में Exactly. कुरान पाक उन्होंने हिफ्ज़ किया। और हालांकि हमारे यहाँ तो देखा जाता है कि 8-9 साल में या मैक्सिमम 16-17 साल में लड़के कुरान पाक हिफ्ज़ कर लेते हैं, लेकिन इस उम्र में जहाँ पे आपका हाफजा बहुत कमज़ोर हाँ, होता exactly. है, इस तरह की चीज़ें करना यकीनी तौर पर बहुत ही मुश्किल होता है। अच्छा जी, आगे बढ़ते हुए आपको एक ऐसे किस्से के हवाले से बताते हैं जो बहुत सारों के लिए निशान इबरत भी है, और बहुत सों के लिए ये एक मौजज़ा भी है जिसको वो देख सकते हैं, जो अल्लाह ताला के करीब हैं, जो इस्लाम के करीब है। दरिया नील का 2 हिस्सों में तकसीम होना, ये एक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मौजज़ा है। तारीख़ के सफ़ात पर एक मुनफरिद मुकाम रखने वाला, जहाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म पर दरिया नील को 2 हिस्सों में तकसीम किया था। एक ऐसा मुकाम जो ईमान को ताज़ा करता है। इस मुकाम पर दरिया नील के 2 हिस्सों में तकसीम होने के निशानात अब भी बाकी हैं, Exactly. जो कि लोगों के लिए इबरत भी है, जैसा मैंने पहले आपको बताया, और निशानी भी है। ये वो वक्त था जब फ़िरौन अपनी फ़ौज के साथ बनी इसराइल के पीछे था, लेकिन अल्लाह की मदद से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी लाठी से दरिया नील को तकसीम किया और बनी इसराइल महफूज रास्ते से गुजर गए। ये वाक़या अल्लाह की कुदरत और उनकी अज़मत की एक मिसाल है, और अंबिया अलैहिस्सलाम को इस तरह के मौज़े मिलते रहते हैं, और ये ईमान रखने वालों के लिए यकीनी तौर पर निशानी है, दर्स है और हिदायत का ज़रिया है। एग्जैक्टली मुझे नहीं लगता है कि इसके ऊपर मजीद कोई एलेबोरेट करने की ज़रूरत है कि अब जैसे हम आज के दिन में, आज के दौर में हम भूल जाते हैं इस तरह की निशानियाँ, जो इस तरह की मिसालें माजी में गुजर चुकी हैं। तो इन चीज़ों को साथ साथ हमारा बताने का मकसद यही है कि याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब आपको लिए चलते हैं जी ईरान, जहाँ पर ईरान में ख़वातीन पायलट्स का तारीखी कारनामा सामने आया। उन्होंने क्या किया जी? सारी वैसे स्टोरीज ख़वातीन की हैं। एक पंजाब से ख़वातीन आ गई, नसीम, फिर फ़लस्तीन से आ गई, और अब ईरान से आ गई माशाल्लाह से, और सारी ही अच्छा काम कर रही हैं। एक ने कुरान को लिखा, एक ने कुरान को हिफ्ज़ किया, और ये जो काम कर रही हैं ये कम्युनिटी के लिए बहुत अच्छा है। जी हाँ, और ये चीज़ की बता रही है कि वुमेन्स जो है वो हर फील्ड में शाना बशाना होती हैं। वैसे अब तो होना भी चाहिए। पाकिस्तान की मिसाल ले ले तो 52-54% हो गए हैं आप लोग। एग्जैक्टली, नो डाउट। आपको अब हम अकलियत में है ना, आपको जल्दी हो रही है? अकलियत के हुकूक का ख्याल रखना चाहिए। लेकिन अभी भी ऐसे बहुत से लोग हैं, मर्द हजरात भी हैं, जो कि बहुत टैलेंटेड हैं। हाँ। वो काम करते हैं और आगे जाते हैं। आप एक बहुत बड़ी मिसाल मेरे साथ बैठे हुए हैं। अच्छा जी, तो आपको बताते हैं कि खवातीन ने एक्चुअली में किया क्या है। खातून पायलट और खवातीन की टीम पर मुश्तमिल फ्लाइट अमले ने मशहद एयरपोर्ट पर कामयाबी से लैंडिंग की, और ये कारनामा ना सिर्फ हवाबाजी में खवातीन की शिरकत को जाहिर करता है, बल्कि ये सिनफी मसावात की तरफ एक अहम कदम भी है, जैसे हम डिस्कस भी कर रहे थे। ये कामयाबी इस बात का भी सबूत है कि खवातीन किसी भी मैदान में पीछे नहीं है, और वो अपने ख्वाबों को हकीकत में भी बदल सकती हैं। बिल्कुल ऐसे। आपको बहुत बहुत मुबारक हो। खवातीन के हवाले से जब भी बात होती है, पाकिस्तान में, पंजाब में, केपी में, इस तरह की बहुत सारी खवातीन होती हैं जिनकी हम डेली के औकात में आपकी मुलाकात करवाते हैं। डेली वो कोई ना कोई खातून सुबह की सोच पे भी मौजूद होती है, अपनी कामयाबियों के हवाले से बताती है, और इस तरह की खबरें जब भी आती है तो काफ़ी हौसला अफजा होती है। स्पेशली मुस्लिम कम्युनिटी से आना काफ़ी हौसला अफजा इस वजह से भी होती है कि मुस्लिम्स के हवाले से एक दुनिया में एक परसेप्शन बनाया हुआ कि शायद खवातीन को बहुत ज़्यादा रोकथाम करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। हमारी खवातीन भी बहुत सारे शोबों में दुनिया की दूसरी खवातीन को कम्पीट भी करती हैं। अच्छा जी, अब मेरे पास एक खबर ऐसी है जो थोड़ी सी खतरनाक है। अच्छा। हाँ, कोविड के हवाले से जब हम बात करें तो 2020 में हमने देखा कि कोविड वायरस आया, पूरा पाकिस्तान, पूरी दुनिया बंद हुई। इसी तरह के एक वायरस के हवाले से बात हो रही है कि अब वो दुनिया में फैलना स्टार्ट हो चुका है। ऑस्ट्रेलिया में, फिर यूएई में इस हवाले से प्रिकॉशंस लेना स्टार्ट कर दिए। ये कहानी कहाँ से स्टार्ट हुई इसके हवाले से बताना है। ऑस्ट्रेलिया में बायो सिक्योरिटी की एक खिलाफ वर्जी हुई है, और इस खिलाफ वर्जी में ऑस्ट्रेलिया के सूबे क्वींसलैंड में बायो सिक्योरिटी कवानीन की एक बड़ी खिलाफ वर्जी सामने आई, जहां एक अवामी सेहत की लेबॉर्ट्री से सैकड़ों वायरस के नमूने गायब हुए। अच्छा। और हुक्काम ने इस वाक़े की तहकीकात का हुक्म दिया, जिसे हिफाजती इक़दामात में नाकाबिल कबूल कोताही करार दी। ये वाक़या सेहत के शोबे में मज़ीद सख्त कवानीन और निगरानी की ज़रूरत पर तवज्जो दिलाता है, और अगर इसी तरह से वायरस गायब होते रहे तो मेरा ख्याल है पूरी दुनिया, ना सिर्फ पाकिस्तान,
ایک اور دفعہ لاک ڈاؤن کو افورڈ نہیں کر سکتے. بہت سارے لوگوں نے افورڈ کیا, لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ دنیا کی اکانومی اپ سائڈ ڈاؤن چینج ہوئی ہے. پوری دنیا کا ایک نقشہ جو آپ یہ کہیں کہ بدل کر رکھ دیا تھا کووڈ نے. ہر ملک اس سے متاثر ہوا, صرف پاکستان نہیں. آگے بڑھتے ہیں, بہت انٹرسٹنگ ہمارے پاس نیوز ہے جی. غلاف کعبہ کی تیاری میں پاکستان کا تاریخی کردار, اس ریلیٹڈ آج ہم آپ کو بتانے والے ہیں, کیونکہ پاکستانی پوری دنیا میں اپنے جو ایکسپیرینس ہے اس کو, اپنے تجربات اور محنت اور لگن کی وجہ سے فیمس ہیں. جی ہاں, میں بات کر رہی ہوں 1962 کی, جب غلاف کعبہ کی تیاری کا اعزاز ایک پاکستانی تاجر وحید الدین انصاری کو حاصل ہوا, جنہوں نے یہ غلاف کراچی میں تیار کیا. اور یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک اہم واقعہ ہے جو اس سے پہلے شاید ہم لوگ نہیں جانتے ہوں گے, آپ لوگ بھی, جو ہمارے ملک کے ہنرمندوں اور دینی عقیدت کی عکاسی کرتا ہے. وحید الدین انصاری کی یہ کاوش آج بھی مسلمانوں کے دلوں میں احترام اور فخر کے جذبات پیدا کرتی ہے. ماشاءاللہ جی, یہ زبردست خبر ہے. اور جب پاکستان اور سعودیہ اور غلاف کعبہ کی خبر آتی ہے تو ویسے بھی ایز اے مسلم ہمارے جو جذبات ہیں وہ ابھر کے سامنے آتے ہیں. اور آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کا جو کردار ہے, نارملی جب ہم اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو اس پہ کافی زیادہ ہوتا ہے. غلاف کعبہ کی بات کی جائے اور اسلامی چیزوں کی بات کی جائے, اس حوالے سے. خواتین وزارت یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک لیں گے, اور جب واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے کرکٹ کے حوالے سے. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ملک پاکستان کا ایک بہت بڑا نام, ڈاکٹر نعمان نیاز. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب ہم بات کریں گے کرکٹ کے حوالے سے, اور بہت خوشی نظر آ رہی ہے اس وقت حسنین کے چہرے پر بھی, اور مجھے بھی بہت سینچورین میں نہیں ہے, میں جو مہمان ہمارے آئے ان کی وجہ سے مہمان کی وجہ سے, اور مجھے بھی بہت خوشی ہو رہی تھی کیونکہ مہمان ہی ایسے ہیں ہمارے ساتھ آج موجود ہیں. ہم بات کریں گے آج پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان جاری باکسنگ ڈے ٹیسٹ میچ کی, جو سینچورین کے جو ہے وہ اسپورٹس پارک میں کھیلا جا رہا ہے. جی ہاں, اور اس کے ساتھ ساتھ پہلے دن کے کھیل میں پاکستانی بیٹنگ لائن جدوجہد کرتی دکھائی دی, اور پوری ٹیم صرف 211 رنز پر ڈھیر ہو گئی. دوسری طرف اگر جنوبی افریقہ کے حوالے سے ہم بات کریں تو ابتدا میں وکٹیں گوائی, لیکن ایڈن مارکرم نے اعتماد ان کے لیے پوزیشن مضبوط کر لی. اور یہ میچ اس لحاظ سے بھی اہم ہے کہ قومی ٹیم کے کپتان شان مسعود اور بابر اعظم جیسے کھلاڑی کے ساتھ نئے کھلاڑیوں پر بھی انحصار کیا جا رہا ہے. اور بابر اعظم نے آج ٹیسٹ کرکٹ میں 4000 رنز کا سنگ میل بھی عبور کیا ہے. ہاں, 4 رنز بنائے, 4000 رنز ہو گئے ہے نا, یہ لیکن میرے خیال بنانے ہی آئے تھے. ہاں ایگزیکٹلی. اچھا جی, خواتین وزارت ہمارے ساتھ موجود ہیں, نن ادر دین آپ کی جانی پہچانی شخصیت, اور ان سے بڑا کرکٹ ایکسپرٹ کوئی نہیں, ان سے بڑا براڈ کاسٹر کوئی نہیں. اور جب یہ بیٹھتے ہیں, اینکرنگ میں بیٹھتے تھے تو اس طرح لگتا تھا کہ یہ اینکر کم تجزیہ نگار زیادہ, اور بڑے بڑے کرکٹرز کے ساتھ بیٹھے. ہمارے ساتھ موجود ہے ڈاکٹر نعمان نیاز. سر اٹس مائی پلیجر, جو آپ نے انٹروڈکشن کرایا آپ چاہتے ہیں باہر ہو جاؤں. نہیں سر, ڈاکٹر صاحب اسٹارٹنگ ود کرکٹ میچ, سینچورین کی بات کی جائے تو ہمارے ہاں یہ کہا جاتا ہے کہ ہم سینا کنٹریز میں اچھا نہیں کھیلتے, آنیسٹلی اسپیکنگ. یہ کیا وجہ ہے کہ او ڈی آئی میں یا پھر T20 میں ہم پھر رزلٹ پروڈیوس کر سکتے ہیں, لیکن ٹیسٹ کرکٹ میں رزلٹ پروڈیوس نہیں ہو رہے؟ ہاں دیکھو, ایک تو ٹیسٹ کرکٹ از اے ریئل فارم آف کرکٹ, جہاں پہ اسکل, جہاں پہ مینٹل اسٹرینتھ, جہاں پہ انڈیورنس, اور جہاں پہ آپ کا گیم پلان اینڈ سچویشنل ایڈجسٹمنٹس یہ کرتی ہیں, آپ کو کرتا ہے کہ یہ بہت ضروری ہیں, انٹیگرل ہیں. ہوتا کیا ہے کہ جو لمیٹڈ اوورز وائٹ بال کرکٹ ہوتی ہے اس میں بولرز کی لینتھ جو ہے وہ کنزرویٹیو لینتھ ہوتی ہے, جہاں پہ انہوں نے رنز کم دینے ہوتے ہیں. یہاں پہ بولر فری ہوتا ہے, کوریڈور آف انسرٹینٹی میں, بزنس ایریا میں وہ بولنگ کرتے ہیں. سو دیٹ از دا ریزن. اینڈ دین آف کورس یہاں پہ آپ کی انڈیورنس بہت ٹیسٹ ہوتی ہے, پرسسٹنس بہت ٹیسٹ ہوتی ہے. ابھی یہ انہوں نے بولا کہ باکسنگ ڈے ٹیسٹ, آپ کا تو باکس ہو گیا تھا اگر وہ 81 رن پارٹنرشپ نہ ہو محمد رضوان کی اور کمران غلام کی. سو ابھی آپ دیکھو, ابھی اسی کا جواب آپ کو پاکستان کی اسی اننگز میں مل جائے گا. ایک تو شان مسعود نے جو مشکل ٹائم ہے وہ گزار لیا, جو فرسٹ آور ہوتا ہے آلموسٹ 45 منٹس, دے آر ٹف. سیکنڈلی جب وہ دیکھا اس نے, یہ جب باش آیا, سن آف ٹرشیس باش ہمارے زمانے کا فاسٹ بولر تھا, سو اس نے بہت بڑی آرڈنری سی ڈلیوری تھی, بٹ ہی واز لائک ہی لاسٹ ہز فوکس اینڈ اس پہ وہ آؤٹ ہو گیا. اور وہاں سے جب وہ آؤٹ ہوا, دین بابر اعظم کی آپ نے بات کی, آبویسلی ہی بیکمز دا تھرڈ ایور ان دا ہسٹری ٹو اسکور 4000 اکراس آل فارمیٹس, لیکن ہی از اسٹرگلنگ. اور کل ایسا احساس ہوا مجھے کہ یس ہی از ریئلی اسٹرگلنگ. اچھا, اب ان کا اگر آپ نے دیکھا ہو, اف یو گیٹ ٹو انڈیا, وراٹ کوہلی از اسٹرگلنگ ڈسپائٹ ہی گاٹ 100 ایٹ پرتھ. وہ ریزن کیا ہے؟ ان لوگوں کی اسکل سیٹ کا مسئلہ نہیں ہوتا,
اگر آپ دیکھو بابر جو ڈرائیوز کھیلتا ہے یا ٹائم کرتا ہے وہ آؤٹ اسٹینڈنگ, ہی اسٹل یور جنریشنل بیسٹ کرکٹر ایٹ دا مومنٹ. بٹ انفارچونیٹلی آپ کی جو مینٹل سیچوریشن ہوتی ہے اور مینٹل امپیکٹ ہوتا ہے, آپ کا فوکس آؤٹ ہوا. جب آپ کا فوکس آؤٹ ہوا تو آپ ابو ایوریج اسٹیٹ میں کھیل رہے تھے, تو اب آپ ڈسٹریکٹیڈ ہو گئے. جب آپ ڈسٹریکٹیڈ ہوتے ہو تو آپ کا جب فوکس آؤٹ ہوتا ہے تو کانسنٹریشن لیپس ہوتا ہے. جب کانسنٹریشن لیپس ہوتا ہے تو انفارچونیٹلی اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کی جب آپ ایک ویشیس سائیکل میں پھنس جاتے ہو اور رنز نہیں ہو رہے ہوتے تو آپ کو ایک اس کو کہتے ہیں فینومینل ماڈیول, کیونکہ انڈر دا اسپاٹ لائٹ اینڈ ایوری بڈی اسکروٹنائزنگ یو از اے پریشر ان اٹ سیلف. تو وہ میں نے ایک دفعہ پوچھا تھا برائن لارا سے, تو وہ کہتا ہے یہ پریشر ایسا ہوتا ہے کہ یو آر اسٹارک نیکڈ اسٹینڈنگ ان فرنٹ آف 70,000 پیپل ان, تو وہ اس قسم کی فیلنگ آتی ہے, آپ ولنریبل ہوتے ہو. اب بابر وغیرہ کے ساتھ یہ ہو رہا ہے کہ ان کی جو ہینڈ آئی کوآرڈینیشن ہے اور جو ان کی ایکسٹرا اسکلز ہیں وہ اس وقت ایگزیکیوٹ نہیں کر پا رہے. وائی؟ بیکاز اب وہ ٹیکنیکل بریچز میں کنورٹ ہو گئی. مسل میموری جو ہے وہ اتنے اسٹیف ہینڈز ہوتے ہیں. اب آپ نے دیکھا ہوگا وراٹ بھی اور یہ آف اسٹمپ پہ ولنریبل ہوئے ہوئے, وہاں پہ یہ آؤٹ ہو رہے ہیں. سو دیٹ از ہاؤ اٹ از ہیپننگ. باقی آپ نے پوچھا کہ مجھے نہیں سمجھ آتی, ایک تو سینئر کنٹریز میں کپل آف ریزنز. ایک تو آسٹریلیا میں وی ہیونٹ ون اے ٹیسٹ میچ سنس 1996 اینڈ وائٹ واش سنس 1999. امبیرسنگ. ساؤتھ افریقہ میں آئی کلیئرلی ریمبر وی ون ایٹ ڈربن ان 1997. تو کپتان راشد تھا لیکن عامر نے کی تھی, اس کا سروائکل ہو گیا تھا. شعیب اختر گاٹ 5 for 40. ایک آپ وہ جیتے, ایک 2007 میں جب انضمام کپتان تھا تو آپ سینٹ جارج میں جیتے تھے. 2 out of 15 یو ہیو ون. 18 سال میں یو ہیونٹ ون اے ٹیسٹ میچ ان ساؤتھ افریقہ. سو یہ بھی ایک چیز آپ کو نظر آئے. اب آپ لوگ پوچھیں گے کیوں؟ اس کا ریزن یہ ہے کہ ایک تو ہم نے پروگریسولی کبھی ٹریننگ نہیں کیا اور ہم نے سچویشنز کو سیمولیٹ نہیں کیا. ہماری ڈومیسٹک کرکٹ ایسے لگتا ہے کہ ہمارے پہ لائبلٹی ہے اور ہم مجبوراً کھلاتے ہیں, اور اس کی وجہ سے آپ کے یہ ویل ہونڈ سیزن پلیئرز نہیں ہیں. اگر آپ انڈیا کو دیکھو تو پچھلے 10 سال میں دے ہیونٹ لیٹ آسٹریلیا ون ان آسٹریلیا. ٹھیک ہے, تو کیا وجہ ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ یو لیک یور پلیئرز لیک. ایک تو آپ کی پچز ایسی ہیں, باؤنس کا پرابلم ہوتا ہے, پیچھے کے گیند پہ ہلکے ہیں. ٹھیک ہے, اب آپ غور کرو کہ کمران غلام 50 کر لیا یار تو نے, اور ٹیم جو ایک سچویشن میں ہے وہ کیا شارٹ سلیکشن تھی. ٹھیک ہے نا. سو دیٹ از ہاؤ اٹ ہرٹس یو. اور آپ کے بولرز کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ آپ کے فاسٹ بولرز جو اسپیڈ بیس بھی ہیں وہ ایکسائٹیڈ ہو جاتے ہیں. ادھر لینتھ کتنے پہ گین کرنا ہے, آپ تھوڑا سا پیچھے سلائٹلی شورٹ آف لینتھ بولنگ کرتے ہیں. اٹ بیکمز ویری ایزی ان ٹیسٹ میچز ٹو نیگوشیٹ اینڈ ٹو پلے. تو یہ والی صورتحال ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, جس طرح سے اگر ہم آپ نے بڑا ان ڈیٹیل بات کی ہے, بابر اعظم کے حوالے سے بات کی. ڈاکٹر صاحب جب ہوتے ہیں وہ ان ڈیٹیل ہوتی ہے, اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہے کہ ہم اتنی کسی کو بات کرنے دیتے ہیں نہیں, بالکل 2 منٹ بعد انٹرپٹ کر دیتے ہیں, لیکن وہ مطلب بولتے ہی مزہ آ رہا ہوتا ہے. کریں آپ. اچھا, میں آپ سے یہ کہہ رہی تھی کہ اگر ہم دوسری سائڈ کو دیکھیں, جنوبی افریقہ کو, وہاں پر جو نئے کھلاڑی تھے جس طرح سے انہوں نے وکٹیں لی, پاکستانی بیٹنگ لائن کے لیے کتنا زیادہ چیلنجنگ آپ کو لگا, کتنا چیلنجنگ ہے یہ ان کے لیے؟ دیکھو اس میں ایک دو چیزیں ہیں. ایک تو وہ دے آر پلینگ اپنی کنڈیشنز میں. دوسرا, اگر آپ سینچورین کا سٹیٹس اٹھا کے دیکھو گے تو یو ول بی شاکڈ کہ 2018 سے لے کے اب تک فاسٹ بالرز دے ہیو پکڈ 227 وکٹس ایٹ 23.22 اور اسپنرز نے صرف 16 آؤٹ کیے ہیں 60.16. تو اس کا مطلب ہے اٹس اے پیراڈائز فار فاسٹ بالرز. آپ غور کرو کہ ان کی لینتھ بہت اچھی ہے. باش نے بہتر بولنگ کی ہے, لیکن یہ جو دوسرا ہے پیٹرسن, یہ ہی از ناٹ این ایکسپریس فاسٹ بولر, بٹ یہ لائن اینڈ لینتھ پہ چھوٹی سوئنگ اور سیم کرتا ہے جو کہ آپ کے لیے ڈسیپٹیو ہو جاتی ہے بیٹسمین کے لیے. یو آر کاٹ ان 2 minds کہ آپ نے اس کو ہاف کاک کھیلنا ہے, پیچھے کھیلنا ہے, ڈیپتھ آف کریز یوز کرنی ہے. اس کی وجہ سے ہی پہ, اور یہ آؤٹ کر رہا ہے. اس نے سری لنکا کے اگینسٹ بھی آؤٹ کیا اور ابھی بھی آؤٹ کیا. سو ایک تو وہ اپنے گراؤنڈ میں کھیل رہے ہیں. دوسرا, ان کو جو آپ نے بات کی نا, ان کے لیے کوئی نیا نہیں ہوتا. اگر آپ بورڈر گواسکر ٹرافی میں جو وہ لڑکا جو انہوں نے کھلایا سیم کانسٹیس, وہ 19 سال کا لڑکا ہے, 11 فرسٹ کلاس میچ کھیلا ہوا ہے, 2 لسٹ اے میچ, 1 لسٹ اے میچ کھیلا ہوا ہے, 2 T20 کھیلا ہوا, اور کل اس نے 60 کر دیا, اور بمراہ کو ریورس مار رہا تھا. سو ان کا اسٹرکچر بہت زبردست ہے. ان کی جو کمپیٹیٹیو فرسٹ کلاس کرکٹ ہے, تو ان کی فرسٹ کلاس کرکٹ اور انٹرنیشنل کرکٹ کا گیپ نہیں ہے. ہمارا بے تحاشا گیپ ہے. تو یہ کیسے گیپ کم ہوگا؟ یہ لانگ ٹرم پلاننگ, انٹلیکچولی آنیسٹ ڈیسیجنز لینے پڑیں گے, فوکس کرنا پڑے گا. اب انفارچونیٹلی آپ پھر میرے سے کہلوا رہی ہیں, آپ کے سیٹ اپ میں کرکٹ بورڈ میں اگر ایک ہوٹل مینجمنٹ کا ڈپلوما کرنے والا جو ہے, اگر وہ انٹرنیشنل کرکٹ کو دیکھے گا تو, اور آپ کا ایک لائر جو ہے وہ آپ کا چیف آپریٹنگ آفیسر ہوگا, تو دین یو آر ناٹ ڈوئنگ اٹ ایز کٹ فار آل پیپل. اور آج کل کی جو کرکٹ ہے یہ صرف مینجمنٹ نہیں ہے. یو ول بی شاک ٹو نو کہ ہم تو مینیجر ایک سول سرونٹ کو بنا دیتے ہیں, سیزنڈ آدمی کو بنا دیتے ہیں. ناؤ دیر از اے اسپورٹس مینجمنٹ ڈگری
اسی طرح آپ کی اسپورٹس سائنسز کی ڈگری ہے, اسی طرح آپ کی اسپورٹس میڈیسن کی ڈگری ہے, اور آپ کے میڈیکل پینل از ناٹ اونلی اباؤٹ ٹریٹنگ دا انجریز, اٹ از آلسو اباؤٹ ناؤ انجری پریونشن, اٹ از اباؤٹ ورک لوڈ مینجمنٹ. سو وہ بڑے سائنٹیفک طریقے سے. تو کرکٹ ہیز پروگریسڈ. ہم لوگ کیوں نہیں کرتے؟ 2 ریزنز ہیں. ایک تو میڈیوکریٹی پریویل کرواتے ہیں اپنے سیٹ اپس میں, اس کا ریزن یہ ہم انسیکیور ہو جاتے ہیں کیونکہ ہمیں چیز آتی نہیں. تو ہم نے انسیکیورٹی کو مارجنلائز کرنے کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ جو ماٹھے لوگ ہیں ان کو اپنے ارد گرد رکھیں. اور پھر ہمارے یہاں ابھی بھی وہ جو ہے نا جس کو ہم خصیہ برداری اردو میں کہتے ہیں, ٹھیک ہے, کہ پیپنگ اپ دا باس, سر سو وہ کلچر جب تک چینج نہیں ہوگا, کیونکہ کرکٹ آفٹر دا براڈ کاسٹنگ ٹرانزیشن جو ہوئی تھی, ٹرانزیشننگ ہوئی تھی 1997 میں, اور اب یہ $1 بلین انڈسٹری ہے. اور آپ کی چیمپئنز ٹرافی پہ بھی کسی اور کا کوئی امپیکٹ نہیں تھا, نہ گورنمنٹ آف انڈیا کا, نہ BCCI کا, نہ پاکستان کا, نہ گورنمنٹ آف پاکستان کا, نہ PCB کا. اٹ واز اونلی دا براڈ کاسٹر دیٹ کمپیلڈ دیم ٹو گیٹ ٹو ویئر دے آر. اور اگر آپ کو یاد ہو, میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا شو میں کہ یہ اسی طرح ریزالو ہو جائے گا. سو آئی تھنک پاکستان کو فائدہ ہوا اس کا. اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ BCCI ورسز PCB ہے یا انڈیا جو ہے مونولیتھ پاور ہے, فائنینشلی جائنٹ, نو, یہ سارے ملے ہوتے ہیں. وہ ملے اس طرح ہوتے ہیں کہ ابھی آپ نے غور کیا ہے کہ پاکستان نے کہا ہم ریسیپروکیٹ کریں گے, ہم نہیں آئیں گے انڈیا. انہوں نے کنسیڈ کر لیا, انہوں نے کہا ٹھیک ہے یار 2026 ورلڈ کپ یا 25 ویمن ورلڈ کپ آپ اسی طرح کھیل لیجیے گا جس طرح ہم پاکستان نہیں آ رہے. لیکن انڈیا نے کیا کہا تھا, ان کا اسٹیٹمنٹ کیا تھی, انہوں نے کہا تھا کہ ہم نہیں آئیں گے, تو وہ نہیں آ رہے. اچھا, اب براڈ کاسٹر کو پرابلم ہے. اچھا, آپ لوگ کہیں گے کہ یار انڈیا بہت سپیریئر ٹیم ہے, آسٹریلیا انڈیا بہت بڑی کمپیٹیٹیو کرکٹ ہوتی ہے کوالٹی, یا انگلینڈ ہے, فار دیٹ میٹر نیوزی لینڈ ہے, تو پاکستان کا اتنا کیوں لوگوں کو مسئلہ؟ وہ یہ مسئلہ ہے کہ 40% آف دا گلوبل پاپولیشن جو کرکٹ کی ہے دیٹ کمز فرام پاکستان اینڈ انڈیا. ایک دوسرا جو آپ کی وائٹ اکانومی تو ایک طرف, جس میں انڈیا کو تو آپ میچ ہی نہیں کر سکتے, اسکلس پہ آپ انڈیا کو میچ نہیں کر سکتے. پھر ایک انڈسٹری نئی ڈیولپ ہوئی ہے جو کہ یہ آپ کی سروگیٹ ایڈورٹائزنگ, بیٹنگ کمپنیز. پھر اس کے بعد آپ دیکھو جتنے بڑے اسٹیک ہولڈرز ہیں لیگ کرکٹ میں, میجر اسٹیک ہولڈرز جو ہیں وہ ساری بلیک مارکیٹ کو جو ہے وہ رن کرتے ہیں. سو پاکستان اور انڈیا اور شری لنکا, یعنی کہ کولمبو, کراچی اور ممبئی, جس دن پہلی گیند انڈیا پاکستان کے میچ کی پھینکی جاتی ہے تو 3,000 کروڑ موبلائز ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. سو اس ہیوج منی میں, اور براڈ کاسٹرز جو ہیں آج کل 4K پروڈکشن, 8K پروڈکشن, 26 کیمرہ, 43 کیمرہ بہت مہنگی ہو گئی, تو رائٹس مہنگے ہو گئے. تو اب ریٹرنز جو ہیں وہ کیسے لیں گے؟ ابھی انہوں نے کہا ہے اسٹار ڈزنی جو کہ اب اٹھا لیا انہوں نے, امبانی نے, وائیکام 18 نے, ریلائنس نے, تو اب ان کے پاس IPL رائٹس بھی ہو گئے, ICC رائٹس بھی ہو گئے. تو انہوں نے کہا ہے ICC کو کہ جی اگر آپ پاکستان انڈیا کے 2, 3, 4 یونٹ نہیں دیں گے تو انفارچونیٹلی پھر ہم آپ کو ری نیگوشیٹ کریں گے, آپ نے مہنگے ہمیں رائٹ دلوا دیے. ڈاکٹر صاحب, اب آپ جیسے اب چیمپئنز ٹرافی والے معاملے پر چلے گئے ہیں, تو ایک سوال یہ ہے کہ ابھی پچھلے دنوں میں ایک ٹیلی گرام کا ایک جو بیان آیا, اس کے پہلے کرکٹ آسٹریلیا کا بھی آیا, وہ لوگ یہی بات کر رہے ہیں کہ ایک ٹیم کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے, لیکن فائدہ اب کیا جب تمام چیزیں سارٹ آؤٹ ہو گئی؟ اچھا, آپ نے کبھی اس کی ڈیپتھ میں جا کے دیکھا اب وہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ وائی؟ برٹن سے بھی آواز اٹھی, ایک سول پاور ہو گیا انڈیا. ہاں, پہلے تھا بگ 3, ٹھیک ہے. اچھا, آسٹریلیا اور انگلینڈ جو کہ آپ جو مرضی کر لو, ایون ساؤتھ افریقہ 1890 میں آیا تھا. سوری تو ڈاکٹر صاحب, کہیں نہ کہیں پاکستان بھی ایمرج ہو رہا ہے. بتانے لگا, پاکستان تو ایمرج ہو گیا. اس سے بڑی اور کیا ہوگی کہ انہوں نے یہ یہاں تک کہہ دیا ICC نے کہ تم لوگ ایک ٹرائی نیشن یا کوڈرینگولر کروا لو, ایک جس میں انڈیا پاکستان آپس میں کھیلیں, 45% ایچ شیئر لے لو, براڈ کاسٹر کو دو, امیڈیٹلی آفٹر دا ایشیا کپ. تو یہ آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ وہاں پہ کب کہاں گیا وہ جو نیریٹو کہ پاکستان اور انڈیا نہیں کھیلیں گے, اور وہ دس از آل کمرشل. جو آپ کہہ رہے ہیں نا پاکستان میں ہو رہا ہے, یس ہو رہا ہے. وہ کیوں؟ جو آپ کا بگ 3 تھا نا, اس میں آسٹریلیا, انگلینڈ اور ساؤتھ افریقہ تو نہیں تھا, لیکن ساؤتھ افریقہ بیسیکلی وہ بھی شامل ہوتا ہے کہ وہ آپ کے فاؤنڈر ممبرز ہیں کرکٹ کے, دے اسٹارٹڈ کرکٹ. اچھا, ان کی ٹریڈیشنز ہیں, ان کا کلچر ہے. لیکن جب انہوں نے کمرشل ولگر کمرشلزم دیکھا تو ان کو فائدہ ہو رہا تھا. بائیلیٹرل سیریز ہو رہی ہیں, IPL میں آ رہے ہیں, 20% بورڈ کو مل رہا ہے IPL کا پر پلیئر, تو وہ چپ تھے. اور کیونکہ ان کو اتنی کشن مل رہا تھا. بٹ انڈیا ہیز برجونڈ ایز اے مونولیتھ سنگولر پاور آف کرکٹ, ہو از ناؤ ایکچولی, میں یہاں تک لفظ یوز کروں گا, دے آر ہولڈنگ انٹرنیشنل کرکٹ ہاسٹیج. ایگزیکٹلی. تو اس کی وجہ سے اب خود تو وہ سامنے نہیں آنا چاہتے, ان کے کمرشل انٹرسٹ ہیں, تو وہ کس کو سائڈ کریں گے؟ ابھی آپ کی ابھی جو ہوا ہے, جو ICC بورڈ میٹنگ ہوئی ہے, اس میں ایشین کنٹریز تینوں, حالانکہ افغانستان آپ کے ساتھ نہیں چلتا, بٹ افغانستان, بنگلہ دیش اینڈ سری لنکا سپورٹڈ یو,
ٹھیک ہے, اور انہوں نے کسی نے بھی ویٹو نہیں کیا, دے سپورٹڈ یو. دس مینس کہ یہ پولرائزیشن کو مارجنلائز کرنے کے لیے اب وہ لوگ کسی اور کو تو کھڑا کریں گے. تو اس وقت پولیٹیکل نیریٹو میں پاکستان اور انڈیا ایسے ہیں جو کہ لاگر ہیڈس پہ ہوتے ہیں, جن کا آرگومنٹ ہوتا ہے, جن کی کنٹینشن ہوتی ہے, تو وہ پاکستان کو سپورٹ کر رہے ہیں, پاکستان ایوالو ہو رہا ہے. بٹ کمرشل سیمپل سائز دیکھو, یو کانٹ میچ انڈیا. اسکل سیٹ دیکھو, یو کانٹ میچ انڈیا. لیکن یہ اسکل سیٹ کی سر آپ نے بات کی, کیونکہ ہمارے پاس وقت بھی اینڈنگ کی طرف جا رہا ہے. اب جس طرح آپ نے کہا نا کہ یہاں پہ میڈیوکر اپروچ ہے, اب دیکھیے کہ 6-7 مینٹورز ہیں, ہر کسی کو 50-55 لاکھ روپیہ مل رہا ہے. جسٹ ہم تو مطلب میڈیا سے نا ہمیں پتہ ہے کہ منہ بند کروانے کے لیے کہ بس سارے لگے رہے, بس 55 لاکھ روپیہ وڈرا کرتے رہیں. اچھا, کسی نے انفارچونیٹلی مجھے کہنا پڑے گا اپنا بیٹا کھلانا ہے, کسی نے اپنا بھتیجا کھلانا ہے, کسی نے اپنا دوست کھلانا ہے. یہ کب تک چلتا رہے گا ڈاکٹر؟ یہ چلتا رہے گا جس وقت تک کوئی ایسا آدمی نہیں آئے گا جو کرکٹ ساوی ہے, جو کہ پاور کے ساتھ رن کرے کرکٹ کو, اور جو کہ آنیسٹ ہو. ابھی ایک اور پرابلم ہمارے ہاں یہ ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سپوز میں ایگزامپل دے رہا ہوں کہ جی وقائی یونس بہت بڑا ایکسٹرا آرڈنری ورلڈ اسٹار فاسٹ بولر, یس ہی واز, نوبڈی کین ٹیک دیٹ اوے. لیکن ہیز ہی بین ٹرینڈ ایز اے کوچ؟ کتنے سیمپل سائز میں وہ ٹرین ہوا ہے, ٹھیک ہے, اس نے کس طرح گریجویشن کیا, گراس روٹ سے آیا نہیں آیا. راہل ڈراوڈ کیم فرام دا گراس روٹس ڈسپائٹ بینگ ون آف دا فائنسٹ پلیئرز آف انڈیا. تو ایک یہ چیز ہو گئی. اسی طرح اب آپ یہ دیکھو, یہ جو مینٹورز ہیں, مینٹورنگ اگین از اے کلاسیفائڈ اسپیشلائز سبجیکٹ, ٹھیک ہے. اس میں سائنٹیفک انٹیگریشن چاہیے ٹولس کی, اس میں آپ کو اے آئی کی انٹیگریشن چاہیے, اس میں آپ کو ریئل ٹائم ڈیٹا کی انٹیگریشن چاہیے, اس میں آپ کو بایو میکینکس کنیزیولوجی کی انٹیگریشن چاہیے. یہ جو آپ کے جتنے مرضی بڑے نام ہو, ڈو یو تھنک دے آر سیوی؟ ایک بندہ ہے جو میں پریس کانفرنس میں نے ایک سوال بھی کیا نا, میں نے گیم اویئرنیس کا سوال کیا وکی بھائی سے, 30 سیکنڈ میں جواب ختم کر دیا. ادھر سے ملک صاحب بولے, ملک صاحب نے میرے سوال کا جواب کو 4 منٹ دیا, اور پھر اینڈ پہ ملک صاحب سب کو کہہ کے گئے, اور یار میں بھی تیری جتنی تھوڑی جتنی تنخواہ لے رہے ہیں, میرے کو جواب دلوا رہے ہو. مطلب کہ شعیب, اچھا شعیب ملک کیوں ہے؟ ایک تو اس کا ریسنٹ کرکٹ کا ایکسپوئر ہے, تو ہی ہیز بین ایکسپوز ٹو آل دیز ٹولس, اور دوسرا از اے ویری شارپ گائے, ایگزیکٹلی, اور وہ سیلف لرنر ہے. سو ہی از دا ون, لیکن وہ کبھی اس طرف نہیں آئے گا, مجھے یہ بھی لکھوا لو. وہ اس کا فوکس انڈیا میں بھی ہے. ہاں نہیں, تو وہ دوسرا پاور سینٹرک بھی ہے, براڈ کاسٹنگ بھی ہے, اور دوسرا ہی از اے کمرشل مائنڈ. ایگزیکٹلی, ٹھیک ہے. سو پرابیبلی ادھر آئے گا نہیں, یہ بھی ایک آئرنی ہے. اور دوسرا, آپ لوگوں نے سسٹم ڈیولپ نہیں کیے. انڈیا نے ٹرین دا ٹرینر پروگرامس کیے, آپ نے ٹرین دا ٹرینر پروگرامس نہیں کیے. انہوں نے فارنرس کو لائے, لیکن انہوں نے اپنے لوکلس کو ٹرین کروایا, اور اب وہ سارے لوکلز ہیں جو کہ ایک سسٹم کے تھرو پاتھ وے ہے. جیسا پلیئر کا پاتھ وے ہوتا ہے, اس طرح کوچز کا ہے, اس طرح مینٹورز کا ہے, ہر لے کا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, بات وہی ہے جیسے بھی آپ نے کی کہ ہمیں لانگ ٹرم پلاننگس کرنی ہوگی تبھی معاملات حل ہوں گے. آپ کو لگتا ہے کہ ان 3 سالوں بعد اب ہم ان 2 ملکوں کی کرکٹ دیکھ سکتے ہیں, ایک دوسرے کے ملک میں جائیں گے, یا پھر اب یہ لائف ٹائم ہی ایسا چلے گا؟ دیکھو, اور ساتھ میں میرے سوال کا بھی جواب دیجیے گا, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ آپ نے اس سوال کے جواب میں جو ہے نا ہمارا وقت ختم ہو جائے گا. وراٹ کوہلی کے حوالے سے بھی اینڈ پہ بات کیجیے. آپ نے جو پوچھا ہے, آپ کا پہلے آنسر دیٹ از کہ یہ پولیٹیکل نیریٹو ہے, اور یہ ایک پولیٹیکل ڈسکورس ہے. آپ یہ دیکھو کہ 1960-61 میں پاکستان انڈیا کھیلے, اس کے بعد ان کی پولیٹیکل ٹینشنز ہوئیں, اینڈ اٹ ٹک دیم 17.5 years ٹو پلے اگین. دیٹ واز ان 1978-79. تو ہمارا یہ ٹرم آئل تو رہتا ہے. یہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی جیو پولیٹیکل سچویشن کے, اور گورنمنٹس جو ہیں وہ کون سی ہیں. یہ جو ہے یہ گورنمنٹ ہے ایکسٹریمسٹ کی, اور یہ گورنمنٹ ہے جو کہ پرو ہندوازم, اور یہ اپنے جو ہے یہ سیکولر تھاٹس پہ ووٹ اٹریکٹ نہیں کرتے, یہ اینٹائی پاکستان سینٹیمنٹ پہ, ریڈیکلزم پہ ووٹس اٹریکٹ کرتے ہیں. تو اس کی وجہ سے جب تک نریندر مودی ہیں, اور جب تک جے شاہ کے والد صاحب امت شاہ ہیں, آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ اس کو چینج کریں گے. سمپلیفائی کر لیں کہ جب تک بی جے پی ہے, جب تک یہ ہے, ٹھیک ہے, تو تب تک آپ کے لیے مشکل نہیں. اٹل بہاری واجپئی کے ٹائم پہ آپ کھیل گئے تھے, سو دیٹ آلسو ڈیپینڈز اپون دا انڈیویجول اینڈ دیئر مائنڈ سیٹ. وراٹ کوہلی کا آپ نے کہا, اگین ہی از, ایک تو ہی از بینگ ہانٹیڈ, اور دوسرا ہی از لوزنگ اٹ ناؤ. اس کا ریزن یہ ہے کہ ہی از انڈاؤٹیڈ ورلڈز گریٹسٹ اسٹار, اور وہ انڈیا کا صرف نہیں ہے, وہ ایک انٹرنیشنل کرکٹ کا آئیکن ہے. تو اب اس کے ساتھ یہ ہوا ہے کہ ایک تو اس کو کرٹیسزم ہے, اسکروٹنی ہو رہی ہے, اس کی وہ پرفارمنسز 3 سال میں ہوئی نہیں. ٹیسٹ میچز میں اس کی ایوریج 52 سے 48 ہو گئی ہے, اور اکراس آل فارمیٹس 50+ ایوریج ہوتی تھی. 30 کی ایوریج ہے اس کی بیٹنگ ایٹ نمبر 3 ان ٹیسٹ میچز سنس دا لاسٹ 3 years. تو ایک تو وہ فرسٹریشن کا ایلیمنٹ ہے. دوسرا, اب آئیڈینٹی کرائسس آ رہا ہے, بیکاز اب ٹائم آ رہا ہے کہ وہ سینٹر آف اٹریکشن جو ہے انڈر دا اسپاٹ لائٹ وہ فیڈ آؤٹ ہو رہا ہے. وہ نکلنا ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے, جس طرح آپ کے اسٹارس کے لیے, فلم اسٹارس کے لیے ہوتے ہیں, ان کے لیے بھی ہوتا ہے. اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے ایک نیریٹو بلڈ کرنا شروع کیا ہے کہ یار میں انڈیا میں نہیں رہ سکتا, اور میں انگلینڈ شفٹ ہو جاؤں گا, لندن شفٹ ہو جاؤں گا. اس پہ ان کو ود ان انڈیا کافی کرٹیسزم ہوا. رنز ہو نہیں رہے. اگین وہی جو میں نے ابھی آپ کو ایکسپلین کیا تھا فینومینا کہ اٹ از ناٹ ہز اسکل سیٹ, 4th stump پہ آؤٹ ہو رہا ہے.
دس مینس کہ وہ پیرل موو کر رہا ہے بجائے کہ آگے کو آئے, تو جس کی وجہ سے وہ سیدھا کھیلے گا. سو دیٹ کلیئرلی شوز کہ یہ وراٹ کوہلی ایسا تو نہیں ہے کہ اس کو نہیں آتا, بٹ وہ مینٹل آپ کی جو ہوتی ہے نا ہینڈ آئی کوآرڈینیشن, وہ ساری آپ کی کوگنیٹیولی اور سبلمنلی کنٹرولڈ ہوتی ہے. اور یہ جو ہے یہ ہیڈ گیز اینگل پہ کھیلتے ہیں, یہ تھوڑا سا فریکشن آف سیکنڈ کوئکر کھیلتے ہیں باقی ایوریج پلیئرس سے, تو وہ اس وقت ان کا ڈیلیڈ افیکٹ آیا ہوا ہے. ابھی یہ جو کل انہوں نے کین اس کے ساتھ کیا سیم کانسٹنس کے ساتھ, ان بیکمنگ آف وراٹ کوہلی ون, ایگریشن آپ اس وقت دکھاتے ہیں جب آپ ٹاپ ٹیئر کرکٹ کھیل رہے ہوں اور آپ ہائیلی کمپیٹیٹیو زون میں ہوں, آپ رنس کر رہے ہوں. یہ فرسٹریشن زیادہ لگ رہی ہے. آپ نے اس نے شولڈر کیا ہے, شولڈر پہ آئی تھنک اٹ از 2.12 جو ان پہ لگتا تھا, یہ ابھی سستے میں چھوڑ گئے ہیں 25% میچ فی فائن. اس پہ میچ فی فائن ہوتی تھی, اس پہ 2 ایک میچ کی سسپینشن ہوتی تھی, اور اس میں وارننگ آتی تھی. سو اگین آئی تھنک کہ ہی ہیز ٹو انٹروسپیکٹ, بیکاز ابھی بھی اٹس اے میٹر, ایک سوئچ آن سوئچ آف ہے, اینڈ ہی کین میک اس انجوائے انٹرنیشنل کرکٹ. ڈاکٹر صاحب اٹس این ایبسولوٹ پلیزر ٹو ٹاک ود یو. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ پورا اس. پروگرام میں مجھے لگتا ہے کم میرا خیال ہے گھنٹہ بلانا چاہیے. اب جب بھی ڈاکٹر صاحب کو بلائیں گے ان کو کہیں گے یار کہ آپ نے 10 بجے تک ہمارے ساتھ رہنا. ٹھیک ہوگا. خواتین حضرات, یہاں پر وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فیصل چودھری صاحب. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب ہم بات کریں گے ملکی سیاست کے اوپر, کیونکہ بہت سی ڈیولپمنٹس ہو گئی ہیں اور اس کے وقت جو ٹمپریچر ہے وہ کافی ہمیں عروج پر نظر آ رہا ہے, کیونکہ سابق وزیر اعظم بانی پی ٹی آئی یعنی کہ عمران خان جیل میں قید ہیں, اور ان کے حوالے سے مختلف بیانات اور ملاقاتیں اور ممکنہ ڈیل کی باتیں بھی سامنے آ رہی ہیں. اور بانی پی ٹی آئی کا کہنا ہے کہ وہ کسی صورت ڈیل کے لیے تیار نہیں ہے, جبکہ دوسری جانب ان کی جماعت کے رہنما جو ہے سول نافرمانی کی تحریک کے حوالے سے بھی باتیں کر رہے ہیں اور اعلانات بھی جاری ہیں. اس کے علاوہ وزیر دفاع خواجہ آصف کی بات کریں تو ان کی جانب سے سخت بیانات اور تحریک انصاف کے رہنماؤں کو ملٹری کورٹ سے سنائی جانے والی سزائیں ایک نئی بحث کو جنم دے رہی ہے, کیونکہ کل بھی 60 جو ہے وہ لوگوں کو اب سزا سنا دی گئی ہے, اس سے پہلے 25 کو سنا دی گئی تھی. تو یہ معاملات ہیں جس ریلیٹڈ آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ اگر بین الاقوامی دباؤ کی بات کی جائے اس حوالے سے بات کرنی ہے, خاص طور پہ امریکی سفیر رچرڈ گرینر کے بیانات اور ان پر خواجہ آصف کے رد عمل کے حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں بانی پی ٹی آئی کے وکیل سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف فیصل چودھری صاحب. چودھری صاحب تھینک یو جوائننگ اس. سب سے پہلے اگر رچرڈ گرینر سے تھوڑا سا پہلے ہم سٹارٹ کریں تو کل اور زیادہ ہم نے 9 مئی میں دیکھا ہے کہ 60 لوگوں کو سزائیں مل چکی ہیں. ان سزاؤں کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ بہت سارے لوگ ان پہ تنقید کر رہے ہیں کہ ان کو سول عدالتوں میں چلنا چاہیے تھا. دیکھیں, پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب نے اپنے سویلینز کمیٹی کورٹ ٹرائل کو یکسر مسترد کیا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ غیر آئینی ہے, غیر قانونی ہے. سویلینز کے جو بنیادی شہری حقوق ہیں, آئینی حقوق ہیں, یہ اس کی سنگین خلاف ورزی ہے. ملٹری کورٹ ٹرائلز کیمرہ ٹرائلز ہوتے ہیں جس میں شفافیت کا ایلیمنٹ جو ہے وہ مسنگ ہوتا ہے, اور شفافیت جو ہے وہ بہت ایک امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے. انصاف نہ صرف ہونا چاہیے بلکہ ہوتا ہوا نظر بھی آنا چاہیے. ملٹری کورٹ جو ہے وہ ایک ایگزیکٹو کا حصہ ہے, اور انتظامی عدالتیں جو ہیں کبھی بھی ان پہ امپارشل نہیں سمجھا جاتا. اس لیے آپ نے دیکھا ہے کہ بین الاقوامی سطح پہ بھی ایک رد عمل ہے, اور قومی سطح کے اوپر بھی اس میں ایک بے چینی ہے. تو اس چیز کو لے کے یہ ضروری ہے کہ سویلینز کا ملٹری کورٹ ٹرائل وہ بالکل اس کو ممنوع ہونا چاہیے, اور اس میں سپریم کورٹ کو ایک کردار ہے کیونکہ ابھی تک وہ کردار ادا کرنے سے قاصر رہے ہیں. انہوں نے اس چیز کا فیصلہ نہیں کیا ہے کہ جو ایپلیٹ بینچ نے, پہلے سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دے دیا ہے کہ سویلینز کا کورٹ مارشل نہیں کیا جا سکتا. تو اب جو ملٹری انسٹالیشنز کا کہا جا رہا ہے, اور 9 مئی جو ہے ہمارا موقف اس میں بڑا واضح ہے. ہم سمجھتے ہیں یہ پولیٹیسائزڈ ایونٹ ہے, کیونکہ اس میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے پی ٹی آئی کو خیر آباد کہا, اور ان سے 9 مئی کا جو الزام ہے وہ بر الذمہ ہو گئے. لیکن بہت سارے ہمارے ایسے رہنما کارکنان, فیمیل کارکنان یا ٹاپ لیڈرشپ ایسی ہے جن کا 9 مئی سے تعلق نہیں تھا, لیکن وہ پی ٹی آئی کے ساتھ رہے, تو وہ پھر پی ٹی آئی میں ہونے کی وجہ سے ان کو ٹارگٹ کیا گیا. تو یہ جو پولیٹیکلی موٹیویٹڈ
پرسیکیوشن ہے. ہم اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں اور ہم ملٹری کورٹ میں ہونے والی سزاؤں کے خلاف لیگل ریمیڈی کے ساتھ ہم ان کو ہر سطح کے اوپر انسانی حقوق کی بنیادی خلاف ورزی کے طور پہ ریز کرنے کا ارادہ بھی رکھتے ہیں. اچھا فیصل صاحب یہ بھی بتائیے گا، آپ جس طرح سے رچرڈ گرینیل کے حوالے سے بھی جو بیانات سامنے آئے ہیں یا پھر اس کے علاوہ اور بھی بیانات ہیں، اب اس کو مداخلت کہیں یا پھر کیا کہیں یہ نہیں سمجھ آ رہی. دوسرا یہ کہ کیا اب ان لوگوں کے پاس رائٹ ٹو اپیل ہے؟ کیونکہ اگر سپریم کورٹ فیصلہ دے دیتی ہے فار ایگزامپل کوئی کچھ، تو پھر تو یہ کیسز دوبارہ سے نل ہو جائیں گے. ISPR کے مطابق تو یہ تمام تر معاملہ کنکلوڈ ہو گیا ہے، کیونکہ یہی ملزمان تھے، پہلے 25 اب 60، اور اس سے پہلے وہ جو سزائیں ہوئی تھی وہ بھی. آپ کے سوال کے 3 حصے ہیں. جی جی. پہلا حصہ رچرڈ گرینیل سے متعلق ہے. دیکھیں رچرڈ گرینیل اسپیشل انوائے نامینیٹڈ ہیں، اور اسپیشل انوائے جو US کے ہوتے ہیں وہ انکلوڈنگ وینزویلا، نارتھ کوریا، ورلڈ اوور ان کی خاص حیثیت ہوتی ہے. اور ٹرمپ ایڈمن میں ڈیفینیٹلی کوئی اسپیشل انوائے اگر بنائیں گے تو اس کی ایک اپنی ان کا ایک ڈپلومیٹک بیک گراؤنڈ بھی ہے. اور اب دیکھیے کہ یہ جو ٹرمپ کی اس وقت ٹیم ہے وہ ٹرمپ کی طرح بہت زیادہ بلنٹ ہے اور وہ اسٹریٹ فارورڈ ہے، اور وہ اپنی لگی جو نارملی ڈپلومیٹس جو ہیں وہ ایک گفتگو ایسی کرتے ہیں جس کے 400 مطلب ہوتے ہیں. لیکن یہ ڈپلومیٹس ایسے ہیں جن سے گفتگو کا مطلب مائی وے اور ہائی وے ہوتا ہے. تو یہ اب انہوں نے ٹیک اوور کرنا ہے. پاکستانی حکومت جو ہے اور خاص کر ڈیفینس منسٹر جو ہینڈلنگ ہے اس ایشو کی وہ بہت پور ہے. دیکھیے امریکہ کو برا کہیں اچھا کہیں، پاکستان کے ساتھ ایک لانگ سٹینڈنگ ریلیشن شپ ہے. اس ریلیشن شپ کو قائم رکھنا اور اس ریلیشن شپ کو پراسپر کرنا یا اس پیمپر کرنا یہ حکومت کی ذمہ داری ہے. پرسنل اٹیک ڈپلومیٹس کے اوپر اور خاص کر امریکن ڈپلومیٹس کے اوپر جو ان کے اوپر کافی ڈپینڈنس ہے ہماری، دفاعی اور معاشی اور بھی بہت ساری چیزوں کے اوپر، تو یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو بھی ہو جاتی ہے. تو کاؤنٹر پروڈکٹیو چیزیں کرنے سے اعتراض برتنا چاہیے، خاص طور پاکستان جیسے ملک کی حکومتوں کو کہ ہم بہت ڈپینڈنٹ ہیں. اور سوورینٹی جو ہے ہماری وہ بالکل ہم سوورن اسٹیٹ ہیں، لیکن ہم نے سوورینٹی اپنی محدود کی ہے. اس طرح سے محدود کی نہ تو ہم معاشی طور پہ آزاد ہیں، نہ ہم دوسرے معاملات کے اوپر آزاد ہیں. تو ہمیں اپنی جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں اس کے مطابق بات کرنی چاہیے. میں دیکھ رہا ہوں کہ مسلسل ایک بدتمیزی کا عنصر بھی ہے. وہ جس قسم کے لوگ ہیں وہ پھر پرسنل لیں گے تو پھر آپ کو بہت تکلیف ہوگی، کیونکہ آپ ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے لیکن وہ ہمارے ملک کا بہت بگاڑ ہو سکتے ہیں. اس طرح فوجی جو ہمارا ڈیفینس سے متعلق ان کا کوآپریشن ہے، IMF سے متعلق کوآپریشن ہے، دیز آر دی سیریس ایشوز. دس از ناٹ کوئی آپ ریحانہ ڈار کے خلاف تو نہیں بیان بازی کر رہے کہ جو مرضی آپ کے منہ میں آ جائے اور وہ بیچاری نہیں سکتی. اچھا چوہے صاحب، ایک چھوٹا سا سوال ہے، ضمناً سوال ہے کہ ایک سائفر آیا تھا، اس کے بعد حقیقی آزادی کی جنگ کی بات ہوئی تھی، پھر امریکہ کے خلاف ایک بیانیہ بنتے ہوئے نظر آیا تھا. لیکن اب یہ تو آپ دیکھیں گے، آپ ٹویٹر پہ ٹرینڈ چیک کیجئے، فیس بک پہ کیجئے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ، رہنما اس بیان کو بہت زیادہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں. اس وقت مداخلت تھی تو یہ ابھی بھی مداخلت ہونی چاہیے. دیکھیے لوگ ظلم کا ساتھ دینے والوں کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں اور مظلوم کا ساتھ دینے والوں کی ستائش ہوتی ہے. PTI جو ہے وہ گزشتہ 2022 کے بعد سے اور خاص کر الیکشنوں کے جو پنجاب اور KP اسمبلی کی ریزولوشن کے بعد مسلسل ٹارگٹ رہی ہے ایک گورنمنٹ کی طرف سے، ایک اسٹیٹ آپریشن کا، اسٹیٹ فسائیت کا، اسٹیٹ کے جب. تو ہمارے لوگ جو ہیں وہ جو سائفر والا معاملہ تھا، سائفر کو اس وقت کی حکومت نے اور اس وقت کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اس کو انہوں نے ڈیمارچ دیا تھا، لیکن اس حکومت نے بھی اس کو جو ہے وہ اس طرح سے نہیں سیریس لے لیا جس طرح سے ابھی رچرڈ گرینیل کی ٹویٹس کو لے رہے. تو آپ سائفر کا جو ایشو ہے وہ بائیڈن ایڈمن سے متعلق تھا. اب ٹرمپ ایڈمن آیا اور ہماری اسٹیٹڈ پوزیشن یہ ہے کہ ہم ٹرمپ ایڈمن سے جو ہے امپارشلٹی کی توقع کرتے ہیں، کیونکہ بائیڈن ایڈمن میں جو پاکستان کو ڈیل کر رہے تھے تو وہ عمران خان صاحب اور ہماری حکومت کے خلاف تھے. اس لیے انہوں نے وہ جو
साइफर हो या जिसके कंटेंट्स भी छप चुके हैं और एक थर्ड पार्टी जो छापे हैं, अगर आप उनको पढ़ें तो आपको क्लियरली मुदाखलत तो नजर आएगी। लेकिन अभी इसलिए आपको नजर आ रहा है कि रिचर्ड ग्रेनेल की जो बात है वो पाकिस्तानी अवाम की ख्वाहिश है ना, उसकी उमंगों की तर्जुमान है। तो यही अगर आपके अपने इदारे साफ नहीं देंगे, आपके अपने तफ्तीशी और पुलिस के इदारे जो है वो भी बायस इन्वेस्टिगेशन करेंगे और आप पॉलिटिकल में लोगों को रखेंगे तो आवाज़ें तो बाहर से आएंगी। ग्लोबल विलेज है, ग्लोबल विलेज को आप इग्नोर तो नहीं कर सकते। कोई भी ह्यूमन राइट्स वायलेशन होती है, आपको यूरोपियन यूनियन से स्ट्रांग आवाज़ आएगी, अमेरिकन की स्ट्रांग आवाज़ आएगी। पाकिस्तानी डायस्पोरा है वो पाकिस्तान के मुतालिक फिक्रमंद रहता है, तो पाकिस्तान को डेफिनेटली, क्योंकि जहाँ पे वो लोग रहते हैं वो वहाँ पे अपनी सोसाइटीज में इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, वो इमरान खान साहब के साथ और पाकिस्तान डायस्पोरा में एक बहुत ज्यादा आउटराइट मेजोरिटी जो है इमरान खान के साथ है, जैसे हमारे लोकल है। तो इसलिए ये भी एक आंसर है। अब हम बाकी बात करते हैं। आपके सवाल के 3 हिस्से थे तो हमने एक पे ज्यादा बात कर ली, 2 मुझे भूल गए। वो सर चलो तो ये अगला था, सवाल कर लेती है ये। वो सर ये था जो मैं आपसे पूछ रही थी कि अब इन मुजरिमों के पास राइट टू अपील है, क्योंकि हाँ, अब सुप्रीम कोर्ट जो है वो फैसला देगी तो फिर क्या जो बनेगा? वैसे एज ए वकील भी आप बता सकते हैं, exactly. आपको तो ज्यादा नॉलेज होगा। वकील जो है ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास एक अपील जाती है मिलिट्री लॉज के मुतालिक, और वो नॉर्मली माफीनामा होता है तो वो आर्मी चीफ जो है या तो वो अपॉइंट कर देते हैं या उसको। इसके बीच में कुलभूषण यादव जब आए थे तो कुलभूषण यादव का आपको याद होगा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में केस चला था जी। और उसमें राइट ऑफ अपील ना होने की वजह से वो कुलभूषण की जो हैंगिंग थी वो स्टे कर दी गई थी, उसको दिया गया था। तो इसके बाद एक ऑर्डिनेंस आया था, ऑर्डिनेंस जो है उसमें राइट ऑफ अपील दिया गया था। अब वो अपील ऑर्डिनेंस जो है वो लैप्स हो गया। तो ये एक अलार्मिंग बात है कि आप पाकिस्तानियों के लिए तो आप कोई अपील का राइट प्रोवाइड करने के लिए तो आप कुछ कानून साजी नहीं कर रहे हैं, लेकिन एक की दुश्मन मुल्क का शहरी जो पाकिस्तान के खिलाफ एक्टिवली इन्वॉल्व था, उसके लिए आपने इंटरनेशनल प्रेशर पे ऑर्डिनेंस लाए। तो ये जो सजाएं हुई हैं इनके ये काउंटर प्रोडक्टिव भी हो सकती हैं। जो 60 लोगों को आपने दी है तो बुनियादी तौर पे आप जो डिफाइंस का एलिमेंट है वो आप इंटरनेशनल वर्ल्ड के साथ बेहतर होगा कि अपना लें, क्योंकि उसका नुकसान जो गुस्सा किसी इदारे का भी हो सकता है, किसी शख्सियत का भी हो सकता है, वो पाकिस्तान। अच्छा चौधरी साहब, मुझे आखिर में ये भी बताइएगा कि आपकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए हम मुज़ाकरात के हवाले से बात करना चाहेंगे। चार्टर ऑफ डिमांड की बात की जा रही है, तो चार्टर ऑफ डिमांड किस तरह की होंगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की? ये हमारी 2 ही डिमांड है। देखिए कल भी हमने ये बात की, हमारी डिमांड्स हैं कि जुडिशल कमीशन ऑन 26 नवंबर और 9 में इसके ऊपर बनाया जाए ताकि शफाफ तहकीकात हो और वन साइडेड जिस तरह से गैर शफाफ ट्रायल है ये ना हो और शफाफियत के साथ ट्रायल किया जाए। और दूसरी बात ये है कि हम चाहते हैं कि हमारे पॉलिटिकल असीरान जो है उसको आइन और कानून के मुताबिक रियायत दी जाए, क्योंकि जो 9 मई का जो केस है वो कंकॉक्टेड है, वो फॉल्स है, वो पॉलिटिकली मोटिवेटेड है और हमारे लोगों का हक बनता है। 1.5 साल हो गया उनको बिहाइंड द बार और उनको बहुत ज़्यादा उनका वकार मजरूह किया गया है, उनकी रहायशगाहों का, उनके घर वालों का, उनके बच्चों का, हमारे कारकुनान का, उनकी फैमिलीज का, उनके घरों को चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया है। तो हम ये चाहते हैं कि हमें आइन और कानून के मुताबिक ट्रीट किया जाए और जो बुनियादी हकूक पूरे पाकिस्तान के शहरियों को हासिल है, पीटीआई के लोगों को वो हकूक जो हैं वो मीनो अन दिए जाएं ताकि हम अपने हकूक का रियासत वो हमें महसूस हो कि रियासत माँ के जैसी है, ना कि कोई दुश्मन के जैसी। और हम इस मुल्क के शहरी हैं, हमारा हक है आइन के मुताबिक ट्रीट होने का और कानून के मुताबिक ट्रीट होने का। नो डाउट आइन और कानून के मुताबिक आपका ट्रीट होने का हक है। थैंक यू सो मच। फैसल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। फैसल साहब, हमारे पास बहुत कुछ था आपसे पूछने का, लेकिन चूंकि वक्त की कमी, हमारा टाइम खत्म हो गया। और फैसल चौधरी साहब बात कर रहे थे तमाम तर एस्पेक्ट्स जो थे इस वक्त जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं मुल्की सियासत में, कि अब आगे आने वाले दिनों में फ्यूचर में क्या कुछ हो सकता है, क्योंकि सियासी पहलू से रिलेटेड भी हमने बात की और कानूनी पहलू के हवाले से बात की है। यहाँ पर वक्त हुआ एक न्यूज़ ब्रेक का और फिर हम हाजिर होंगे
ہوں گے اور بات کریں گے. ہمارے پاس بہت سے سیگمنٹ بہت سارے سیگمنٹس ہے نا. ہیں. ایگزیکٹلی, تو اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو شو خواتین وزات. اب ایک ایسے واقعے کی بات کریں گے آج کے پروگرام میں جو پاکستان کی تاریخ کا ایک اندوناک اور ناقابل فراموش سانحہ تھا. دختر مشرق پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم محترمہ بینظیر بھٹو کی شہادت کو 17 سال گزر چکے ہیں. 27 دسمبر 2007 کا وہ دن تھا جب بینظیر بھٹو راولپنڈی کے لیاقت باغ میں عوامی جلسے سے خطاب کے بعد دہشت گردی کا نشانہ بنی اور پاکستانی سیاست کا ایک سیاہ باب رقم ہوا. ایگزیکٹلی جی. اور ان 17 برسوں میں بہت سی تحقیقات ہوئی, الزامات بھی لگے, عدالتوں میں مقدمات بھی چلے, لیکن بینظیر بھٹو کے اصل قاتلوں تک پہنچنے کا خواب آج بھی ادھورا ہے. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر اسرار شاہ, جو پیپلز پارٹی کے درینہ رہنما ہیں اور بینظیر بھٹو کے قریبی ساتھیوں میں بھی شمار کیے جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب سے تمام تر بات بالکل. جانیں گے. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ڈاکٹر صاحب, اس سیاست پہ اگر بات کی جائے تو آپ کی ٹانگیں اس سیاست پہ چلی گئی. ابھی آپ ایک ایسی مرض سے لڑ رہے ہیں. یقینی طور پہ میں آف ایئر یہی بات کر رہا تھا کہ یو آر اے فائٹر, لیکن اس کے ساتھ ساتھ بینظیر کا جو واقعہ تھا, وہ جو صدمہ تھا, آپ ان کے قریبی ساتھی تھے, کیا مناظر تھے اس وقت کے؟ کیا بتاؤں, وہ کہتے ہیں نا مت سہل ہمیں جانو, پھرتا ہے فلک برسوں, تب خاک کے پردے سے انسان نکلتا. ماشاء لیاقت باغ کی سٹیج پر جب شہید محترمہ بینظیر بھٹو تشریف لاتی ہیں تو میرے گلے میں ہار تھا. میں وہ ہار شہید محترمہ کے گلے میں ڈال دیتا. اور جو ان میں سپارک تھا, جو ان کی چہرے پر روحانی کیفیت تھی, جو ان کی طاقت تھی, وہ میں نے آبزرو کی. اور وہ چہرہ, حشاش بشاش چہرہ, کھلکھلاتا ہوا, کھلکھلاتا ہوا چہرہ. اور میں نے شہید بی بی سے ہمارا 25 سال کی رفاقت, لیکن پہلی مرتبہ چہرے پر اتنا نور. تو میں ان چند لکی لوگوں میں تھا کہ شہید محترمہ نے کبھی مرد کے ہاتھ سے ہار نہیں پہنا. میں نے, میرے ہاتھ سے وہ جھکی ہیں, انہوں نے مجھے عزت دی, مجھے احترام دی. پھر میں اسلام آباد شہر سے قومی اسمبلی کا امیدوار تھا. میں نے یہاں سے ان کا ٹکٹ ہولڈر تھا. جس وقت شہید محترمہ بینظیر بھٹو اپنی تقریر کے نوٹس لکھ رہی تھیں, تو جب میں بولنے لگا, تقریر کرنے لگا, میں نے سٹیج پہ تقریر کی, تو انہوں نے کاغذ پینسل روک کے اب صرف میری طرف دیکھتی تھی کہ جس کے بارے میں لوگ کہتے تھے کہ یہ کمپین نہیں کر سکتا, یہ جا نہیں سکتا, یہ پھر نہیں سکتا, اس کو ٹکٹ مت دو. اینڈ شی واز اسٹانش بیکاز محترمہ بینظیر بھٹو نے جس وقت میری ٹکٹ کی مخالفت ہو رہی تھی, تو محترمہ نے یہ کہا کہ میں تاریخ بناتی ہوں کہ جی وہ کمپین نہیں لڑ سکتا, کہ نہیں لڑے گا, میں لڑاؤں گی. شی واز سو ڈٹرمنڈ. اور وہ واقعی تاریخ تھی. دنیا کی ہسٹری کا کوئی ایک واقعہ ایسا نہیں ہے کہ ایک شخص بلاسٹ سے اڑا ہو, ہاسپٹل سے نکلا ہو اور اسلام آباد کی سڑکوں پر کمپین کے لیے چلا گیا. بالکل. یہ ان کا وزڈم تھا. تو سٹیج پر بیٹھے ہوئے ایک تو انہوں نے میری پوری سپیچ انہماک سے سنی. پھر تھوڑی دیر کے بعد کہا رحمان ملک کو, اگر رحمان اسرار کو میرے پاس لاؤ. میرا خیال ہے اس سٹیج پر واحد میں بندہ تھا جو ان کی تقریر سے پہلے
جو بیوی کی بش پر وہاں گیا. جب رحمان ملک نے میری ویل چیئر لی اور بیوی کے پاس کہنے لگی, میں وہ فیلنگ نہیں بتا سکتا کہ جس طرح وہ ماں کے روپ میں اور بڑی بہن کے روپ میں مجھے کہتی ہیں, اسرار ہاؤ از یور کمپین. میں نے کہا بیوی کوشش تو یہ ہے کہ میں یہ سیٹ آپ کے قدموں میں ڈالوں. تو کہتی, ڈاکٹر شاہ میری یہ وش ہے کہ میں آپ جیسے بہادر کو پارلیمنٹ کے فلور پہ دیکھوں. واہ. خیر اسپیچ کر کے جب گئی ہیں تو میں اس وقت اسٹیج پر ہی تھا, کیونکہ میں اس روانی اور فلو میں نہیں اتر سکتا تھا. تو وہ ٹینکی اور وہ سب چیز اسٹیج پر کھڑا ہو کے میں سب چیز دیکھ رہا تھا نا. اینی شاید. ہاں, تو جس زوردار انداز میں دھماکہ ہوا ہے تو صرف گوشت کے لوتھڑے اسٹیج پر آئے ہیں. اندازہ کر لو کہ اتنا فاصلہ ہے گیٹ سے وہاں تک, وہ اسٹیج کے اوپر آئے. میرے ساتھ تو بیتی ہوئی تھی. تو میرے کارکنوں نے, میرے ساتھیوں نے, میرے دوستوں نے, پارٹی کے ورکروں نے میری ویل چیئر کو اٹھایا اور وہ اسٹیج کے نیچے لے گئے. تو کسی نے کہا کوئی اسٹیج کے نیچے نہ لے جاؤ, کھلے میدان میں کھڑا کرو, کیا پتہ یہ اسٹیج نہ گر جائے. تو وہاں پر جس طرح بکھرے ہوئے لاشیں تھے, ناقابل بیان, وہ نہیں لفظوں میں نریٹ نہیں کیا جا سکتا. بڑا مشکل ہے. بالکل. اور اس وقت تک مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ بیوی جو ہے وہ بھی کوئی, کیونکہ وہ گاڑی نکال لی گئی. لیکن جس وقت میں گھر پہنچا ہوں اور ٹی وی پہ خبر چلی ہے, تو پھر کون سا اس پاکستان کا ایسا گھر نہیں, ایون دشمنوں کا گھر بھی ایسا نہیں جس کے اندر سے آنسو اور آہوں کی آواز نہ نکلی. تو یہ محترمہ بے نظیر بھٹو وہ واحد شخصیت تھی جس پر دشمن کی آنکھ سے بھی آنسو نکلے. ایسے ہی. اچھا ڈاکٹر صاحب, یقینی طور پر ایک بہت بڑا سانحہ تھا اور بہت بڑا نقصان بھی تھا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم, جیسے میں نے اپنے انٹرو میں بھی بات کی تھی کہ بیوی جب شہید ہوئی اس کے بعد بہت سی عدالتوں میں مقدمات چلے, سماعتیں ہوئیں, مقدمات, لیکن آج تک ان کے قاتلوں کا سراغ نہیں لگایا جا سکا اور یہ فیصلہ نہیں ہو سکا. آپ کے خیال میں کیا کمزوریاں ہیں, کیا بنیادی وجوہات ہیں؟ دیکھیے, اسٹیٹ ٹیررزم جہاں جس وقت بھی ہوں اس کو آج تک آئیڈینٹیفائی کرنا مشکل ہے. ایگزیکٹلی. 17 جولائی 2007 بم بلاسٹ ہوتا ہے جوڈیشل موومنٹ میں. 17 جولائی 2007 بم جو ہے وہ باقاعدہ ریت پھینک کے پلانٹ کیا جاتا ہے. اور آج تک یہ نہیں ہوا کہ کیوں پاکستان پیپلز پارٹی کا کیمپ جو ہے وہ ٹارگٹ کر بنایا گیا. تقریر تو جسٹس افتخار نے وکیلوں کے فنکشن میں کرنی تھی, تو وہاں مختلف پارٹیوں نے اپنے اپنے کارکن آئے ہوئے تھے اور نعرے بازی ہو رہی تھی. جی. ان فیکٹ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو میسج دینا تھا کہ ڈونٹ کم ان پاکستان, اگر پاکستان میں آؤ گی تو تمہارا یہ حشر کریں. دس واز دا ریزن کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہمارے 17 ساتھی شہید ہوئے جس میں 5 خواتین تھیں. یہ فرسٹ اٹیک تھا شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے اوپر کو میسج دیا جا رہا تھا, لیکن وہ ایک بہادر خاتون تھی. نو ڈاؤٹ. اور انہوں نے کہا کہ اگر میں نے فیصلہ میرے مارنے یا مرنے کا ہو گیا تو پھر میں اپنے ملک میں جا کر مروں. بالکل. اور پھر کیا ہوا, اس کے 2.5 مہینے بعد
18 अक्टूबर होता है। 18 अक्टूबर के अंदर 200 साथी हमारे शहीद हुए, 500 लोग जख्मी हुए, अपाहज हुए, और फिर लियाकत बाग के अंदर आके साना होता है, फिर उसके 2.5 महीने के बाद साना होता है। इस 6 महीनों के अंदर एक पूरे तसलसल के साथ अटैक किया जा रहा था। हाँ, जहाँ इस किस्म के अगर 17 जुलाई की तहकीकात हो जाती तो फिर कातिल जो है ना वो 27 तारीख वाले भी पकड़े जाते। एग्जैक्टली। और वो लिंगर ऑन मामला वो लिंगर ऑन था। एग्जैक्टली। स्टाइल एक था, प्रैक्टिस एक थी, और निशाना हम एक के था। धमाके एक थे और निशाना एक था। और वो 3 क्या कहते होते 3 अटेम्प्ट्स के बाद वो निशाने पे लगे और अनफॉर्चुनेटली एक बहुत बड़ा नुकसान हुआ। अच्छा डॉक्टर साहब आप ये बताइए, क्योंकि आप उनके बड़े करीब भी रहे, हम तो नुकसान की बात करते हैं, पूरा पाकिस्तान नुकसान की बात करते हैं, लेकिन आपके नज़दीक बेनज़ीर का जाना कितना बड़ा नुकसान था पाकिस्तान का, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, इस पूरे खित्ते का? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नुकसान तो हुआ, लेकिन इस मुल्क के गरीबों की आस और उम्मीद टूटी मोहतरमा बेनज़ीर को बचाने। एक एहसास का पॉलिटिक्स के अंदर एलिमेंट जो है वो ख़त्म हुआ। उनके चेहरे से अजीब किस्म की एक रूहानी कैफियत निकलती थी। गरीब और इस मुल्क का किसान और मेहनत कर महसूस करता था कि ये हमारी है। अब हमारा कोई नहीं रहा। लीडर ज़रूर है, मुख्तलिफ शक्लों में फिर रहे हैं, लेकिन बेनज़ीर कोई नहीं। एग्जैक्टली। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, अब वैसे तो जिस तरह आपने बयान किया है, मैं सुनकर ही बहुत ज़्यादा मतलब वो चीज़ें याद आ जाती हैं, लेकिन मोहतरमा एक बिल्कुल भरपूर शख्सियत थी, कामिल थी, उसके साथ साथ मतलब एक बहादुर शख्सियत थी, दरवेश सिर्फ खातून थी। जो भी मुखालिफ भी होगा ना, उनकी जो सियासत थी उससे मुतासर हुए बगैर नहीं रह सकता, और हम देख भी रहे हैं। आपकी ज़िंदगी उनके साथ गुजरी है, कौन से ऐसे पहलू हैं जिनको आप अभी तक याद करते हैं? देखिए, अब लीडरशिप जो है ना वो सिक्योरिटी के नाम पर कन्फाइन हो चुकी है, कैद हो चुकी है। मैं नॉर्मली ये महसूस कर रहा हूँ हर इस मुल्क की पॉलिटिकल पार्टीज में, लेकिन शहीद बीबी जिस वक़्त वो फर्जमाल पार्टी सेक्रेटरीट में आती थी तो गेट पर गाड़ी से उतरने से लेकर अपने दफ्तर तक जाने तक पहले तो वो आप हर एक के चेहरों को ज़ाती तौर पे जानती। हेलो, हाउ आर यू डॉक्टर शाह, हाउ आर यू फलाना। वो एक जो अपनाइयत का एहसास होता था वो ख़त्म हो गया। एग्जैक्टली। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने हर डिस्ट्रिक्ट इवन तहसील तक के दौरे खुद किए और जाके अपने कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा। कनेक्टिविटी, तो वो जो कनेक्टिविटी कारकुन और उसके दरमियान थी, लीडर के दरमियान, वो अब ख़त्म हो गई और नापैद हो गई। एग्जैक्टली। और डॉक्टर साहब ये भी अनफॉर्चुनेटली मुझे अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से भी कहना होगा कि पीपल्स पार्टी मोहतरमा के दौर तक बहुत ज़्यादा कनेक्टेड थी रहनुमाओं के साथ, ग्रास रूट के कारकुनों के साथ। मुझे आपकी याद है, काजी सुल्तान महमूद की याद है कि किस तरह से वो एकदम से बेझिझक होकर बेनज़ीर से मुलाकात कर लेते, लेकिन अब उस तरह की इन्वायरमेंट पीपल्स पार्टी में भी नहीं रहा अनफॉर्चुनेटली। भाई मुलाकात तो बहुत दूर की बात है, बज़ा औक़ात हम किसी इशूज़ पर अड़ भी जाते थे, हाँ। हम तल्ख भी हो जाते थे, लेकिन मोहतरमा जो है उनको ये एहसास था कि जिस वक़्त मैं लांडी जेल में थी तो ये मेरे साथी सड़कों पर थे। तो वो जो एक रिश्ता था वो उनका एहसास बहुत करती थी, और हमारी बातें जो है, हमारे गुस्से जो है, वो हमारे लाड जो है वो दरगुजर कर दिया। एग्जैक्टली। ठीक हो गया। अच्छा डॉक्टर साहब, और कोई आप बात ऐसी बताना चाहते हो? हमारे साथ 2 मिनट बाकी हैं। मैं अब क्या थोड़ी सी एक बात बताऊं। जी। मेरे भाई का मर्डर हो गया, तो शहीद बीबी जो है वो लाहौर, मेरा घर लाहौर में था, आबाई घर, तो दाता साहब जो है वो तशरीफ़ लाई। अचानक दाता साहब से बाहर निकली हैं तो सड़क के ऊपर गाड़ी रोक ली। अंदर गाड़ी में बैठे हुए लोगों से पूछा जो साथ कि मैंने इसरार शाह के घर जाना है।
मैंने इसरार शाह के घर जाना है, आपको किसी को उनके घर का पता है? उन्होंने कहा जी हमें नहीं पता। उन्होंने सिक्योरिटी वालों को बुलाया कि इसरार शाह का घर किधर है। हाँ। उन्होंने कहा कि हमें ये पता है कि वो रावी रोड है, घर का नहीं पता। उन्होंने कहा मेरी गाड़ी रावी रोड की तरफ ले जाओ, लोग उसके घर मुझे खुद पहुंचा दें। मैं इस्लामाबाद में मौजूद था और शहीद बीबी जिस वक़्त मेन रोड से मेरे घर तक पहुंची हैं तो 8 से 10 लोग उसकी गाड़ी के पीछे थे। लोगों ने, अगर वो कसाई जो है गोश्त तोल रहा है, उसने देखा बीबी गाड़ी के अंदर है, उसने वहीं छोड़ दी तकड़ी और वो भी पीछे भागना शुरू हो गया। और बीबी जो है जाके हमारे घर के ड्राइंग रूम के दरवाजे के ऊपर जाकर खड़ी। अब मेरी वालदा जो है आटा गूंद रही थी, वालिद मेरे नमाज पढ़ने गए हुए थे, घर में एंटरटेन करने वाला कोई नहीं था। सारे बच्चे भाग के मोहल्ले के गए, बीबी आई है, बीबी आई है। तो ये जो उनका अंदाज था कि वो कंडोलेंस करने आई हैं और एड्रेस का भी पता नहीं और मुझे भी बताया नहीं जी। और वो अब्रप्टली चलेगी, जाओ उसके मोहल्ले में ले जाओ, लोग उसके घर खुद ले जाएंगे। बिल्कुल ऐसे ही। डॉक्टर साहब, अल्लाह ताला शहीद को गरीक रहमत करे और आपको सेहत दे। यू आर अ फाइटर, आप उस लम्हे से भी निकले थे और ये जो डायलिसिस आपके चल रहे हैं, हमारी दुआ है ABN न्यूज़ की तरफ से आपको विश यू गुड लक और आपकी सेहत याबी के लिए इंशाल्लाह हम दुआ भी करेंगे। ख़वातीन हज़रात, डॉक्टर इसरार साहब हमारे साथ मौजूद थे और बड़ा एक इन्फॉर्मेटिव सेगमेंट रहा हमारा, बहुत इन्फॉर्मेटिव था। और पूरा ख़ानदान ही हम अगर बात करें तो पै दर पे जिस तरह से अलमनाक हादसात वाक़यात से गुजरा है वो नाकाबिले बयां है। और इतनी ज़्यादा वो मगन थी अपनी इस दुनिया में कि ज़ाती ज़िंदगी पर उस तरह से उन्होंने तवज्जो भी नहीं दी। तो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव सेगमेंट था हमारा। यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा, स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अच्छा हसनैन, आज सुबह सुबह कुछ ऐसा हुआ कि मुझे मज़ेदार ईमेल न्यूज़ डेस्क से मिली। अच्छा। हाँ, और बहुत अरसे के बाद एक मुस्बत ब्रेकिंग न्यूज़ सुनने को मिली। वैसे तो रोज़ाना ही मिलती रहती हैं, लेकिन ये कोई अजीब सी थी क्योंकि पाकिस्तान में आपको दिखाते हैं कैसे सिर्फ एक गलत बटन दबाने की वजह से एक एस्ट्रोनॉट जिसका नाम ज़ाई है और जो स्पेस के सफ़र पर निकला था, क्रैश लैंडिंग कर चुका है पाकिस्तान के अंदर। वाओ। और अब हम आपको बताएंगे कि ज़ाई है क्या और कौन है? ज़ाई एक टेक्स और बहुत ही ज़हीन एस्ट्रोनॉट है और आप इसे सांता क्लॉज या आप बहुत इसके अपग्रेडेड वर्जन है, स्मार्टफोन्स टेक्नोलॉजी भी कह सकते हैं, क्योंकि वो आप सबके लिए लाया है अफोर्डेबल और अपडेटेड और अपग्रेडेड स्मार्टफोन, वो भी सिर्फ एक गलत बटन दबाने की वजह से। हाँ, आप ये देखें कि गलत बटन दबाने की वजह से आपको इतना कुछ मिलेगा। ज़ाई बहुत ही एनर्जेटिक है और कभी एक जगह नहीं बैठता। ज़ाई की फेवरेट हॉबी है लोगों की लाइफ को अपग्रेड करना, इसलिए अपनी जर्नी के दौरान ज़ाई कर रहा है लोगों को स्पॉट। और इस बार इसने किया है स्पॉट एक बहुत ही कूल रॉक स्टार को जिनके स्टाइल और टैलेंट से पूरे पाकिस्तान की यूथ इंस्पायर्ड है। देखते हैं कि एक छोटी सी ब्रेक के बाद। जी हाँ, बिल्कुल। और अली ज़फ़र के हवाले से बात हो रही है। अली ज़फ़र भी अब एसोसिएट हो चुके हैं ज़ाई के साथ और और अली ज़फ़र जो है वो इसमें अली ज़फ़र का जो जाम है वो भी एक नेक्स्ट लेवल का। और हम 050 की बात करना ही भूल गए, तो आपको बताते हैं चलें कि ज़ाई क्या है। स्पॉट अली ज़फ़र को और इनकी लाइफ कर दी गई अपग्रेड 050 स्मार्टफोन के साथ। इस फ़ोन का मिडटेक हाँ जी, मेडिटेक जो है वो चिप सेट कर रहा है और आपने जो है यूजर जो है वो बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड हो रहा है इस फोन से। इसको मिलेगा 64 MB का जबरदस्त, इसके साथ साथ 256 GB का स्टोरेज जो एक्सटेंडेबल भी है। अगर आप भी इससे अपग्रेड होना चाहते हैं तो लॉग इन करें www.segoexperience.com। एग्जैक्टली, सीगो एक्सपीरियंस कीजिए आप और ज़ाई को आप जीत सकते हैं। और अफोर्डेबल अपग्रेड स्मार्टफोन्स के जरिए आप अपनी लाइफ को भी बेहतर बना सकते हैं। ठीक है, और इसके साथ साथ अब आपने भूलना नहीं है, आपने प्री बुकिंग करानी है। 7,000 रुपए के ईयरबड्स भी आपको मिल सकते हैं। आप
लाइफ जो है वो अपग्रेड हो सकती है सिर्फ और सिर्फ सीगो के जरिए। जी हाँ, सीगो अपनाइए और अपनी लाइफ को अपडेट कीजिए। अच्छा खवातीन नौज़ात, ये तो था एक सेगमेंट हमारा। अगले सेगमेंट की तरफ बढ़ते हाँ हैं। जी। ये भी इसी के गेस्ट रिलेटेड हमारे पास मौजूद हैं, गेस्ट हमारे पास बहुत ही स्पेशल और बहुत हमारा दूर वेट से भी कर रहे आए, हैं, बहुत दूर से आए। है ना? एग्जैक्टली जी। अब हम बात करेंगे खवातीन नौज़ात अहमद मंजूर साहब जो कि एआई एक्सपर्ट हैं, उनके हवाले से। और अहमद मंजूर हमारे साथ बहुत दफ़ा शिरकत की है, मतलब आपने स्काइप के जरिए और आगे पीछे आपसे मुलाकात होती रही। सबसे पहले तो बताइए कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताएं, हम फाइनली हमारी मुलाकात एग्जैक्टली। और कैसा रहा इस्लामाबाद का सफर? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ठंड ज्यादा फील तो नहीं हो रही? बस वो जब कमरे में से नहीं हो रही थी, बाहर निकले तो हो रही है। अच्छा, हमने ना वैसे बहुत ही ज़्यादा बात की है अहमद साहब, अपने सेगमेंट्स भी हमने किए एआई के हवाले से। टीचर्स भी एआई आ चुके हैं, डॉक्टर्स भी आ चुके हैं, और एआई इतनी ज़्यादा डेवलप हो चुकी है कि हर शोबे में हमें नज़र आ रही है। सबसे पहले तो हम यही जानना चाहेंगे आपसे कि ये एआई और इसका स्कोप पाकिस्तान में किस तरह से है? पाकिस्तान में नहीं, इसका ना बेसिकली पूरी दुनिया में स्कोप है। हमारे यहाँ लोगों ने सिर्फ इसको चैट जीपीटी से जोड़ दिया या और किसी ऐसी चीज़ से जोड़ दिया कि पता नहीं दुनिया ख़त्म हो जाएगी। मैं नॉर्मली कहता होता हूँ लोग, हम लोगों ने ना टर्मिनेटर 2 मूवी को बहुत ज़्यादा सीरियस ले लिया हुआ है कि रोबोट्स आ जाएंगे, टेक ओवर कर लेंगे। ठीक है, बेसिकली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जब भी आएगी वो प्रोडक्टिव बनाएगी लाइफ को। जैसे मैं नॉर्मली इस पर ना एक मिसाल ये देता होता हूँ कि अभी आप जब स्टूडियो में आए हैं, माशाल्लाह कैसे आए हैं, सब चल के आए हैं, फील तो नहीं हुआ ना? नहीं। ना हम सांस लेते हैं हमें फील होता है। एग्जैक्टली। इसी तरह ये यानी आपकी एक इंटेलिजेंस डेवलप हो गई। अब उसमें अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को ऐड किया जाए कि आपके घर में एक बंदा आता है, बल्कि आप यहाँ पे एक रूल बना देंगे जिस बंदे ने इस स्पॉट से आगे आना ना, उसने जूते उतार के आना। नाउ दैट्स एन आर्टिफिशियल इंफॉर्मेशन। ओह माय गुडनेस, व्हाट एन एग्जांपल। ठीक है, आपने समझा दिया बिल्कुल। ठीक है, तो ये तो बेसिकली ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है जो एक एक्स्ट्रा चीज बीच में ऐड हो रही है। ठीक है, ठीक है। अब वो आपकी लाइफ को प्रोडक्टिव बना, अब उससे आपको प्रोडक्टिव ही नहीं मिल रही ना। आप जूते बाहर उतार दिए आपने, अब आपके जूता यानी आपका फर्श भी साफ रहेगा, ऑपरेशंस भी ठीक रहेंगे, बहुत ज्यादा सफाई भी नहीं करनी पड़ेगी, तो लाइफ आसान हो गई आपकी बहुत ज्यादा। अगर जूते वाला बंदा आएगा, वो आपको बार बार साफ करना है, निशान पड़ रहे हैं और समथिंग, कोई कीचड़ वाला ले आता तो। लेकिन अहमद साहब, इस वक्त लोग जो बातें कर रहे हैं ना, वो ये बातें कर रहे हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आने से ना बहुत ज्यादा नुकसान भी बहुत होगा। ये मेरे ख्याल पाकिस्तान की मिथ होती है ना। ये रेडियो आया हमें नुकसान, टीवी आया हमें नुकसान, इंटरनेट आया हमें नुकसान, फेसबुक आया हमें नुकसान। मजे की बात है कि पूरी दुनिया में मिथ है, इसी तरह ही है। वो होता ही है कि कोई भी, लेकिन हमारे यहाँ फतवा आ जाता है ना। वो एक अलग बात है। जैसे पिछले दिनों कोई चीज़ हराम करार दे दी गई, जो बंदा हैरान, अच्छा इसका क्या, या ठीक है कि वो अच्छा, या वीपीएन से हमारा इंटरनेट स्लो हो जाता है। मुझे आज तक नहीं समझ आई वीपीएन से इंटरनेट कैसे स्लो हो सकता है। ठीक है, अभी रिसेंटली मैं किसी और जगह पे गया था, वहाँ पे हम फाइबर की डिप्लॉयमेंट पे बात कर रहे थे। तो सारी जिंदगी मैंने नेटवर्क्स में गुजारी हुई है, तो मुझे नहीं समझ आ रही थी वीपीएन से कैसे स्लो हो सकती है ये चीज़ें। वीपीएन इज समथिंग, यानी कि ठीक है वो उसका यूजेज है, लेकिन अच्छा, मजे की बात है कि हमें भी समझ नहीं है। हमने बहुत सेगमेंट्स किए हैं, हमें तब भी समझ नहीं आई कि ये कैसे, ये क्या इन्होंने बना दिया। वीपीएन जो होता है ना, वो बेसिकली आप इंडिविजुअल लेवल पे तो वो स्लो कर सकता है। उसकी रीजन ये है, उसने आपकी जब रिक्वेस्ट भेजनी है ना, उसने जब सर्वर को आपकी रिक्वेस्ट भेजनी है, जहां से जैसे गूगल को उसने आपकी रिक्वेस्ट भेजनी है, आपने लिखा कि मुझे ये बताओ कि अच्छे कपड़े कहाँ से मिलेंगे, या जैसे अभी आप जीगो की बात कर रहे थे, वो कोई नया फोन कौन सा आ रहा है, राइट। उसने पहले जर्मनी भेजनी है आपकी रिक्वेस्ट, और वहां से आपको रिप्लाई करना है। तो बीच में बहुत सारे कंट्रीज और भी आएंगे, ठीक है, जिसकी वजह से रिप्लाई आपको स्लो आएगा। ओवरऑल इंटरनेट पे इसका क्या फर्क पड़ता? कोई फर्क नहीं पड़ता। यानी ठीक है ना, जो वीपीएन नहीं यूज कर रहा उसको तो ठीक मिलना चाहिए फिर, ठीक है, उसको भी स्लो मिल रहा। तो हमारे यहाँ लोगों ने ना इसको, बस क्योंकि लोगों को पता नहीं होता, लोग समझते नहीं है। मैं हमेशा एक बात करता हूँ, जैसे आपने शुरू में बात की ना कि एआई समझनी चाहिए चीज़ों को, पता तो जब आपको एजुकेशन का पता होता है ना स्टेप बाय स्टेप, तो इंसान डरता भी नहीं है, कहता अच्छा यार ये चीज़ तो ऐसे नहीं हो सकता। अच्छा, आपने जिस तरह की बातें की, मुझे काफ़ी पॉजिटिव बातें, पॉजिटिव वाइब आपसे हमेशा से मिलती है, लेकिन आपने तो वीपीएन की भी तारीफ कर दी। वीपीएन से, फायरवॉल से ये तो हुआ कि इंटरनेट कहीं ना कहीं भी स्लो हुआ। शायद वो हमारा डेटाबेस इतना स्ट्रांग नहीं था, इस वजह से वो स्लो क्यों हुआ, सवाल अब ये है। ये भाई एज ए नेटवर्क इंजीनियर हमें फौरन चीज़ें समझ आ जाती हैं। देखें, आपने जब कंटेंट मैनेजमेंट करनी होती है ना, उसका बाकायदा पूरी दुनिया में कोई वाइट पेपर बनता है जिसके अंदर आप डिफरेंट तरह के वर्ड्स, कि जी ये सपोज करें रिंग इज अ वर्ड या ब्रेसलेट इज अ वर्ड, ये कोई फेसबुक पे लिखे, इंटरनेट पे लिखे तो ये ब्लॉक हो जाए, इसकी स्पीड लिमिटाइज हो जाए, ठीक है। लेकिन इसका सबसे आसान हल ये है, देखें कौन कौन सी वेबसाइट्स ब्लॉक हुई थी, बेसिकली लिमिटाइज हुई थी, जिनकी फेसबुक, आप मुझे, यानी कि ये क्वेश्चन ना मैं आपसे करूंगा, सॉरी मैं थोड़ी देर के लिए होस्ट बन जाता हूँ कि मुझे आपने बताना फेसबुक, देन फ्रीलांसर, देन फूड पांडा, इन तीनों वेबसाइट्स में क्या चीज़ कॉमन है?
बुलाना मतलब फूड पांडा से हम कोई चीज ऑर्डर करते हैं नहीं, तीनों में एक चीज कॉमन है, वो है एफ का वर्ड। अच्छा, ये अब आपको ही पता होगा। नहीं, फूड पांडा देखें स्टार्ट हो रही है। अच्छा, एफ का वर्ड, मैं सोचूं आपने कोई टर्मिनोलॉजी बताई कि एफ का वर्ड। नहीं, एफ वर्ड। अच्छा, ठीक है, तो इसका आसान हल, अभी मैंने आपको बताया ना, कंटेंट मैनेजमेंट जब की जाती है तो बेसिकली उसके लफ्ज बनाए जाते हैं। अब ये एक लंबा काम है, लेकिन अगर आपको कहीं से मिसाल के तौर पे ऑर्डर्स आ जाएं या कहीं से आपने फौरन इसको इम्प्लीमेंट करना हो, और आसान हल ये है कि आप जाके उसको कहें कि जितनी भी एफ से शुरू होने वाली वेबसाइट्स है ना, उनको लिमिटाइज कर दो। सही सही। तो सारी वेबसाइट्स बैठ जाएंगी अचानक से। ठीक है, ये इशू है असल में वेबसाइट इंटरनेट के स्लो होने का। यानी आप कोई मूवी डाउनलोड करें किसी ऐसी वेबसाइट से करें जिस पे लोग नहीं जाते हैं, वो पूरी आपको 4 MB पे भी जाकर डाउनलोड करके देती है पर सेकंड के हिसाब से। अच्छा अहमद साहब, ये बताएं कि अब हम जैसे हम बात कर रहे हैं ना आज मसनूई ज़हानत AI के हवाले से, जी। तो इसको हम अपनी इकोनॉमी में किस तरह से इम्प्लीमेंट किया जा सकता है और उसके क्या फायदे होंगे? देखें, इसका सबसे आपको मैं वही अगेन फिर मिसाल के तौर पे समझाने की कोशिश करता हूँ। चैट GPT आया, अब पहले आप यही काम गूगल से करते थे सारे बच्चे। गूगल पे तो किसी ने बैन नहीं लगाया, वहीं पे जाके आप कॉपी पेस्ट करते हैं। आप लोगों ने भी फाइनल ईयर प्रोजेक्ट किए हैं, मैंने भी किया, हम कॉपी पेस्ट ही करते थे ना। ये इस आर्टिकल से पकड़ लिया। चैट GPT क्या करता है, अब पहले आपको रिसर्च करनी पड़ती थी, उस रिसर्च में आपको 1 घंटा लगता था मिसाल के तौर पे। चैट GPT के थ्रू अब आप वो सेम काम 10 मिनट में कर लेते हैं। ठीक है, बल्कि 10 मिनट से भी कम, दैट इज 10 सेकंड्स और 15 सेकंड्स, वो आपको बना देता है। अब वो बच्चा अगर उस पर रिसर्च करे तो तकरीबन 10 मिनट में काम पूरा हो जाएगा। अब इसको लेके जाते हैं कंटेंट राइटिंग के ऊपर। ठीक है, पहले एक बंदा सपोज करें 24 घंटे लगाता था एक आर्टिकल लिखने में, रिसर्च की, लिखा सर। अब जो काम 10 में पहले उसको हम कर लेते हैं 24 मिनट में। 24 मिनट और 24 घंटे में कितना फर्क है, और अब वो कितने कंटेंट्स लिख सकता है। एग्जैक्टली। यानी वो जो हम कहते हैं ना पैसे और दिमाग मॉफ हो जाएंगे, वो आप दिमाग को मॉफ ना होने दें। ठीक है, वो अगले को उसको वो भी करना आना चाहिए, क्या कहते हैं, प्रेजेंट करना आना चाहिए। अब जैसे अगर एक स्टूडेंट है, उसने असाइनमेंट बना ली, यानी आप इसको ऐसे सोच के देखें, अभी देखें आपका एग्जाम होता है, उस पर पेपर आता है, उसमें आपको बहुत सारी और चीज़ें चाहिए होती हैं, आप पूरा अपने एग्जामिनेशन सिस्टम चेंज कर सकते हैं। आप कहें कि जी अगर सपोज करें 10 असाइनमेंट्स बनानी है, 10 में से 8 आप चैट GPT से बना के लेके आए, लेकिन उसको आके आपने डिफेंड करना है। अगर आप डिफेंड कर पाए, हम आपसे 10 क्वेश्चंस करेंगे, 10 में से 8 ठीक हो गए, तो 80% मार्क्स हैं आपके। ठीक है, तो जिंदगी अचानक से बहुत ज्यादा आपका वो देखें इकोनॉमिक ग्रोथ कैसे होती है, चीजें आप ऑपरेशंस बचाने शुरू कर देते हैं ना असल में। दोबारा उसी मिसाल में जाएं जो मैंने पहले दी थी कि जूते बाहर तो आ रहे हैं, तो आपके घर की सफाई बड़ी आसानी से नहीं होनी शुरू हो गई। वो काम वाली माई लड़ेगी भी नहीं आके, ये कहाँ से आ गए, वो कहाँ से आ गए। ठीक है ना, तो ऑपरेशन आसान हो गए। ऑपरेशन से एक्चुअल में आपकी कॉस्ट बचती है हमेशा। शुरू में आप थोड़े से पैसे लगा लेते हैं, जिसको हम कैपेक्स कहते हैं, कैपिटल कॉस्ट, वो लग गई। अब आप ऑपरेशंस पे एक्चुअली जो ROI होता है ना, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, वो जल्दी हो जाता है। अच्छा अहमद साहब, अब आप यहाँ पे आए तो फ़ायदा उठा लेते हैं। अफ्रीका 2 की हमने बात की, केबल बिछाई जा रही है, फिर स्टारलिंक की बात हो रही है कि स्टारलिंक की कंपनी रजिस्टर ना होने की वजह से उनका प्रोसेस स्लो है। सो हमें ये बताइए कि इन दोनों के आने से क्या फ़ायदा होगा हमारी इंटरनेट इंडस्ट्री को, या फिर IT इंडस्ट्री, या फिर AI को? एक ना हमारे यहाँ एक वही मिथ वाली बात आपने माशाल्लाह भी एक जुमला बोला था, मिथ बन जाते हैं। देखें हम ना एक वर्ड को पकड़ते हैं इंटरनेट, और उस पर जितनी हमें इंफॉर्मेशन मिलती है ना, किसी को समझ आ रही है, किसी को नहीं आ रही है, बोलते जा रहे हैं बस। ठीक है, स्टारलिंक एक सैटेलाइट लिंक है, ठीक है, वो एक केबल है। सबसे पहले तो इन दोनों का कोई कंपैरिजन ही नहीं, दोनों टेक्नोलॉजीज ही फर्क है। ठीक है, अच्छा अब इंटरनेट स्लो चलेगा या तेज चलेगा, दैट इज बेस्ड ऑन पॉलिसीज। एक लिंक आप जाके लगा लें पीछे से, अगर जैसे आजकल है इंटरनेट, तो मैंने आपको बताया ठीक है, इंटरनेट का मसला नहीं है, इंटरनेट का मसला नहीं, पॉलिसी का मसला F के ऊपर मसला है। F पे मसला है कि वो आगे पॉलिसीज कैसे बन रही हैं असल में। अब पॉलिसीज अगर ठीक बन जाती हैं, यानी आपने अगर जैसे यहाँ पे बहुत सारी वेबसाइट्स ब्लॉक हैं, या जैसे बहुत सारी ऐप्स को ब्लॉक किया जाता है, लेकिन लोग उसको चलाते हैं, या जो भी व्हाटएवर जिस तरीके से भी चलाते हैं, मैं भी उस पर डिटेल में नहीं जाते, लेकिन आप पॉलिसीज ठीक कर दें, लोग ऑटोमेटिकली आपको चीज़ें ठीक मिलनी शुरू हो जाएंगी। स्पीड कितनी आ रही है पीछे से, यानी आपके वही बात, मिसाल जैसे हम मोटरवे से माशाल्लाह आते हैं, मोटरवे से आप लाहौर में एंटर हो जाएं, अचानक आपको फील होता है मैं लाहौर आ गया हूँ। कैसे फील होता है, सड़क छोटी हो जाती। ठीक है, या बादल नजर आने शुरू हो जाते हैं, वही डस्ट के बादलों की बात कर रहा हूं। ठीक है, क्यों, अब आप इस्लामाबाद में 2 दिन ड्राइव करके जाएं, लाहौर में या फैसलाबाद में या और किसी सिटी में आप ड्राइव गेम की तरह कर रहे होते हैं, वो घोड़े वाला आ गया, ये वाला आ गया, वो आ गया। ठीक है,
تو دا تھنگ از کہ جی انٹرنیٹ کی ایک پوری لین آ رہی ہے، وہ 180 ٹیرا بائٹس کی، اگر افریقہ 2 کی بات کریں، اس کی اسٹار لنک کی بات کریں، وہ ایک اور ڈفرینٹ سپیڈ پہ آ رہی ہے. آتے ساتھ پالیسی بنتی ہے اس نے ہو جانا ہے، تو اس میں آپ تو کچھ بھی نہیں کر سکتے. ایسے ہی ہے، ایسے ہی ہے. پالیسی میکرز ہمیں اچھے چاہیے اصل میں. بالکل ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے، ہم پالیسی میکرز پہ ہمیں ایشو آ رہا ہے واقعی بہت. احمد صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اٹس پلیزر کہ آپ آج ہمارے پاس موجود تھے، اور آج وائب بھی الگ تھی نا. وائب بھی الگ تھی کیونکہ ہم نے جتنے سیگمنٹس کیے نا اے آئی کے حوالے سے، ہمیں پازیٹیوٹی تو ہم خود ہی جنریٹ کرتے رہتے تھے، ہمیں زیادہ نیگیٹیوٹی ملی ہے کہ بھائی یہ ہو جائے گا، اس کا سائڈ ایفیکٹ ہو جائے گا. لیکن احمد صاحب نے بہت ہمیں الیبوریٹ کر کے ایگزامپلس کے ساتھ سمجھایا ہے، اور بہت زبردست سیگمنٹ رہا ہے. ہمارے ساتھ موجود تھے احمد صاحب، بہت شکریہ ونس اگین. اور اسی کے ساتھ جی وقت ہوا ایک بریک کا، اور بریک کے بعد بہت زبردست ہمارے ساتھ ٹاپک ہوگا جس پر ہم ڈسکشن کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب ہم بات کریں گے اسلامی کیلنڈر کے چھٹے مہینے کے حوالے سے، یعنی کہ جمادی الثانی کو نہ صرف موسمی لحاظ سے بلکہ تاریخی اور دینی اہمیت کے اعتبار سے بھی خصوصی مقام حاصل ہے، کیونکہ اس مہینے کے بہت سے اہم واقعات بھی ہیں. اس مہینے کا نام عرب میں شدید سردی کے زمانے میں رکھا گیا تھا، جس وقت پانی تک جم جایا کرتا تھا. اور اس ماہ میں کئی اہم اسلامی واقعات بھی پیش آئے ہیں، جن میں سب سے نمایاں جنگ یرموک ہے، جو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں لڑی گئی. اسی طرح جلیل القدر صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے بہت سے واقعات جو ہیں وہ اس مہینے میں ہوئے ہیں. ماہ جمادی الثانی کی تاریخی اہمیت ہمیں مسلمانوں کی جرأت، اتحاد اور دینی خدمات کو یاد کرنے کا بھی موقع فراہم کرتی ہے. اور یہ مہینہ ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ ہم اپنے اسلاف کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنی زندگیوں کو دین کے تابع کریں اور ان کی قربانیوں سے بھی سبق حاصل کریں. بالکل ایسے ہی ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں طارق اعجاز صاحب، مذہبی اسکالر ہیں. طارق صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اب انہوں نے ایک مقدس ماہ کا ذکر کیا، لیکن اس ماہ میں جنگ یرموک ہوئی اور بڑی ایک تاریخی جنگ تھی. ہم اب چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں تاریخ کے جروکوں میں لے کے جائیں اور جنگ یرموک کے حوالے سے بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، ایک تو یہ ہے کہ جس مبارک مہینے کا ذکر یہاں پہ ہو رہا ہے، اگر تھوڑا سا ہم فلاسفی آف ٹائم کے اوپر گفتگو کریں نا، تو جو بھی مہینہ ہمیں 12 مہینے اللہ تعالیٰ نے عطا کیے ہیں، اور ان میں سے ہر ایک مہینے کی ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے ایک اپنی سگنیفیکنس ہے. اور ہر مہینہ ایک سے بڑھ کر ایک ہے. اور اسی میں یہ مہینہ جو چھٹا مہینہ جو اسلامک کیلنڈر کے حساب سے آتا ہے، جمادی الثانی کا اس کو بولا جاتا ہے. میڈم نے جیسے بتایا اپنے اس کے انٹرو میں کہ عربوں کے ہاں جو ہے وہ جب یہ مہینوں کے نام رکھے گئے تو کئیوں کا ریفرنس جو ہے وہ موسم کے حساب سے تھا. اور حضرت کلاب بن مرہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آباء و اجداد میں سے، تو انہوں نے سب سے پہلے اس مہینے کا، تو یہ 2 تھے، الاول اولا اور ثانیہ. تو جس موسم میں زیادہ شدت سے سردی پڑتی تھی تو اس کو اولا کہہ دیا اور پھر ثانیہ کہہ دیا. اسی طرح سے جیسے ربیع الاول ربیع الثانی، کہ پہلی بہار اور دوسری بہار. تو یہ تو ان کا ایک ہسٹوریکل کانٹیکسٹ ہے. لیکن ان مہینوں کے اندر جو بہت ساری تاریخی واقعات جو ہے وہ نو ڈاؤٹ ہوئے ہیں، اور بہت ساری ایسی ہماری اسلاف میں سے ایسی ہستیاں ہیں جن کا ان مہینوں کے ساتھ بھی نسبت ہے. تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بڑے جلیل القدر صحابی رسول بھی ہیں، اور اس کے علاوہ جو ان کی خدمات ہیں اسلام کے فروغ کے لیے، اور خاص طور پہ حکمرانوں کے لیے، جو کہ آئیڈیل ایک لیڈرشپ کا جو رول انہوں نے ادا کیا تھا، کہ انہی کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کی تھی کہ یا اللہ ان دونوں میں سے ایک ہمیں عطا کر دے جس کے ذریعے سے اسلام کی بڑی عظمت جو ہے نمایاں ہو. تو ہم دیکھتے ہیں 10 سالہ جو دور حکومت ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، کہ کیسے ہی خوبصورت طریقے سے انہوں نے اپنی مینجمنٹ، ایڈمنسٹریشن، اکاؤنٹیبلٹی، فیئرنیس، ٹرانسپیرنسی، اپوائنٹمنٹس کے اوپر چیک اینڈ بیلنسز اور ساری چیزوں میں، پھر ملٹری اسٹرینتھ کے پرسپیکٹیو سے جس جنگ کا آپ ذکر کریں، جنگ یرموک، آپ کے دور میں بہت سے، چونکہ پرشیا اور رومن یہ سارے کے سارے جو ہے وہ فتوحات موسٹلی جو ہے وہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوئے. چونکہ چاروں جو خلفائے راشدین ہیں ہر ایک کو ایک ڈیفرنٹ سنیریو پیش تھا. پہلے جو خلیفہ تھے حضرت ابو بکر صدیق، تو ان کے جیسے ہی ان کو 2.5 سال کا ٹائم پیریڈ ملا تو اس ٹائم پہ
چیلنجز اور تھے. مینجمنٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تھی, لوگوں کا ایک ڈپریسنگ ہارٹس تھے, پھر اس کے بعد جو ہے وہ نئے جھوٹے نبوت کے دعوے دار تھے, ان کا ظاہر ہو جانا, اپوسٹیسی موومنٹس تھی, ڈینائل آف زکوٰۃ تھا, تو انہوں نے تو ان چیزوں کو سیٹل کیا. لیکن چونکہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت, ان کا وجاہت اور ان کی وزڈم ایسی تھی کہ یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر امت کے اندر ایک محدث ہوتا ہے, اور اس امت کا محدث عمر ہے. محدث اس کو کہتے ہیں جس پہ اللہ کی طرف سے اس کے اوپر ایسے الہامات ہوتے ہیں کہ اس کی گفتگو کو ڈیوائن جو ہے وہ سپورٹ ملتی چلی جاتی ہے. تو بہت ساری قرآن مقدس کی آیات مبارکہ جو اتری تھیں, جو فیصلہ یا جو وزڈم یا جو اوپینین آپ نے دیا تھا اس کو سپورٹ کرنے کے لیے یہ مقام تھا وزڈم میں آپ کا. تو آپ کی جو جنگی حکمت عملی تھی اس کو جب ہم دیکھتے ہیں تو انہوں نے اپنی پوری کی پوری جو امپائر تھی, اسلامک امپائر, اس کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے بڑی حیران کن چیز ہے. ہمارے حکمران اور سب مسلم دنیا کے حکمرانوں کے لیے ایک بڑا آؤٹ اسٹینڈنگ ایک ماڈل ہے وہ, کہ کس طرح سے جو سٹیزنز ہیں ان کی ڈیفنس کے لیے ڈفرینٹ جگہوں کے اوپر جو ہے وہ آپ نے پروٹیکٹیو والز جو ہے وہ کریٹ کرنی ہے. نئے شہروں کی آباد کاری جو ہے وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں آئی. بصرہ جس کی اس ٹائم لیونگ کیپیسٹی 4000 تک تھی, اس کو انہینس کر کے 40,000 کی کیپیسٹی اس کے اندر انہوں نے جو انہینس کی. پھر نہ صرف یہ کہ آج کل کی ماڈرن سوسائٹیز کے اندر ہم کہتے ہیں ایل او پیز, جو لے آؤٹ جو پلانز ڈیولپمنٹ پلانز ہے, اس کے اندر ان چیزوں کو پہلے سے رکھا جاتا ہے. اس زمانے کے اندر انہوں نے ان چیزوں کا اہتمام کیا کہ جو نئے شہر بسائے جائیں وہاں کے آب و ہوا, لوگوں کے لیے اہتمام, پانی کا, اریگیشن کا, واٹر ریسورسز اور باقی تمام چیزوں کا اہتمام جو اچھی طرح سے کیا جائے. ود ان دا سیم سٹیز اس میں جو جہاں سرکاری چراگاہیں, جو آفیشیل جو اسٹیٹ پاسچرز ہوتے تھے, وہاں پہ ہزاروں کی تعداد, ہزاروں ایکڑز پر مبنی وہ ایسی چراگاہیں ہوتی تھی جہاں پہ جو ہے وہ گھوڑے, اور اس زمانے کے اندر جو فاسٹسٹ جو سورسز آف ٹریولنگ تھے وہ گھوڑے تھے, اور اس طرح کے, تو ان کے لیے جو ہے وہ پھر بریڈنگ ہاؤسز جو ہے وہ انہوں نے بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ تیار کیے ہوتے. پروفیشنل جو ہارسز تھے جو نہ صرف جنگ کے دوران میں کام آتے تھے بلکہ ٹرانسپورٹیشن کے لیے بھی, اور خاص طور پہ میل سروسز کے لیے بھی, کہ اتنی بڑی مدینہ کیپٹل ہے, وہاں سے ایجپٹ, پیلسٹائن, پھر پرشیا اور دور دراز افریقن لینڈز تک جو ہے وہ, تو آج کل کی طرح تو فاسٹ مینز آف کمیونیکیشنز تو نہیں تھے, لیکن اس زمانے کے اندر انہوں نے جو بڑے ہائی جو کوالٹی کے گھوڑوں کے بھی بہت ساری تعداد تھی. یہاں تک کہ جو عربک لٹریچر کے اندر جو 500 مختلف اقسام کے گھوڑوں کے نام جو ہمیں ملتے ہیں, کہ یعنی ہر ایک کی اپنی خوبی اس کی نسل کے اعتبار سے. تو جو ہائی کلاس کا, جو ٹاپ کلاس کے ہوتے تھے, ان کو ڈفرینٹ آبجیکٹیوز کے لیے جو ہے وہ یوز کرتے تھے. تو جنگوں کے اندر جو ہے وہ جو آپ کی حکمت عملی وہ وہی تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے عطا کردہ رہنمائی تھی, کہ اسلام کا مقصد اٹ سیلف جنگ نہیں ہے. جنگ اگر انفورس کر دی جائے تو اس میں منیمم جو ہے وہ کولیٹرل ڈیمیج جو ہے وہ سویلین, نان کمبیٹنٹ سویلین پاپولیشن جس کو ہم کہتے ہیں, جن لوگوں کا جنگ سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا, اوائڈ کرنا ہے میکسیمم. تو وار پروٹوکولز اسلام نے جو عطا کیے تھے وہ جنگ یرموک میں بھی اور باقی تمام جگہوں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے ان کو کس طرح سے, جس کے اندر جو ڈپلومیٹس جو کہ کمیونیکیشن کا ایک سورس ہیں ان بٹوین دا وار کے دوران میں, ان کی سیفٹی اور سیکیورٹی, چرچز کی سیفٹی اور سیکیورٹی, جو ان کے بشپس ہیں ان کی سیفٹی اور سیکیورٹی, جو اولڈ مینس ہیں, جو فیبلز خواتین ہیں, بچے ہیں, ان سب کو سیف اور سیکیور کرنا ہے. پھر جو وہ بلا ضرورت آپ نے فصلوں کو تباہ نہیں کرنا. اچھا طارق صاحب, جس طرح ابھی آپ نے ہمیں تاریخی پہلو بتائے ہیں بہت زیادہ ان ڈیپتھ, آپ نہیں سمجھتے کہ آج کے اس دور میں جس طرح بچے ان چیزوں سے بہت زیادہ دور ہیں, تو جیسے رمضان کی بہت اہمیت ہے, ایسے مہینوں کی بھی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے تاریخی اجتماعات یا پھر اس کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی پروگرامز ہونے چاہیے, سیمینارز ہونے چاہیے؟ میڈم میرا خیال ہے کہ ہمیں ہم ایسے تاریخ کے ایسے دہرائے پہ کھڑے ہیں جہاں پہ اب اس چیز کی شدت سے ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنی نسل کو اپنے بہت ہی خوبصورت ماضی کے ساتھ کنیکٹ کریں, اور اس کا ایک ذریعہ جیسے آپ نے یہ ایک بیڑا اٹھایا ہوا ہے کہ آپ وقتاً فوقتاً ایسے سیگمنٹس کر کے ٹو سم ایکسٹینٹ لوگوں تک جو یہ میسج جو پہنچتا ہے جس سے لوگوں کو آگاہی ہوتی ہے. تو یہ تو میسو پیمانے کے اوپر جو ان چیزوں کا اہتمام ہو تاکہ ہمیں یہ آئیڈیا ہو سکے. اصل میں یونیورسٹیز کے اندر ہم اسٹوڈنٹس کو دیکھتے ہیں بہت ساری جگہوں پہ, وہ بچے ڈس اپوائنٹ ہوتے ہیں جب آج کل کی ماڈرن جو پروگریسو ویسٹ کی جو چکا چوند کر دینے والی ترقی کو جب دیکھتے ہیں تو ہم احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں. اسلام نے تو کچھ کیا ہی نہیں ہے 1400 سال کی, حالانکہ فیکٹ یہ ہے
کہ اسلام کی پچھلا 100 سال چھوڑ کے اس سے پیچھے 1300 سال سے 24 ستمبر 622 ہجری جب پہلے دن مدینہ منورہ ہجرت فرمائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ہجرت مدینہ کے اس ڈے سے لے کر پچھلے 100 سال سے پہلے تک اپس اینڈ ڈاؤنز ہیومن اسلامک ہسٹری کے اندر آتے رہے، لیکن اسلام ایک ون آف دی بگیسٹ پولیٹیکل فورس کے طور پر دنیا میں سروائیو کرتا رہا. اور نہ صرف یہ کہ پولیٹیکل ڈومین کے اندر بڑی حیرانگی کی بات ہے کہ 550 سال کا جو دور بنو عباس کا ہے، اس کے اندر جو ہے وہ سائنس، ٹیکنالوجی، علم کے ساتھ جو انتہا درجے کے جو شغف تھا لوگوں کا. اگر آپ دیکھیں بغداد جس کا نام آج لیتے ہیں، اس شہر کی بنیاد جو ہے وہ عباسی خلفاء تھی. اگر آپ اس کا لے آؤٹ سٹرکچر دیکھیں جو اس ٹائم پہ، یہ جو آپ کے سامنے ٹیبل جو نظر آ رہا ہے نا، یہ بالکل سرکولر فارم کے اندر، اس دور کے بغداد کی وہ جو سرکولر فارم کے اندر جو بنیاد رکھی تھی، 4 مین روٹس اس کے رکھے گئے تھے، ایک افریقہ کی طرف، ایک یورپ کی طرف، ایک ایشیا کی طرف، اور اتنا آؤٹ سٹینڈنگ وہ سٹرکچر تھا. اور اسی شہر کے اندر بڑے بڑے پلانیٹیریمز بھی تھے جہاں پہ سٹارز پہ کاسمولوجی کے اوپر ریسرچ ہوتی تھی. میڈیکل کی ڈومین کے اندر جو ہے وہ ٹاپ کلاس کے جو ایکسپرٹس تھے وہ ریسرچ کرتے تھے. پھر سائنس کے اندر ہر میدان کے اندر جو بڑی شاندار قسم آپ کی باتیں ایسی ہیں کہ سر ہمیں لگتا ہے کہ آپ کے ساتھ 1 گھنٹہ اور بھی ہو تو تب بھی ہم آپ کو جو ہے یہاں پہ بیئر کر سکتے ہیں، لیکن یہاں پہ وقت ہوا چاہتا ہے ہمارا ختم. تھینک یو سو مچ طارق صاحب. انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی، ان ٹاپکس کے اوپر بات ہوگی. خواتین و حضرات، آج کی صبح کی سوچ اپنے اختتام کو پہنچی ہے. مجھے غزل اور ہماری پوری پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.